أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. اما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الارض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين، صدق الله العلي العظيم. شب قدر و شب ضربت امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام ہے، تو مناسبتیں ایک میں خدا ون تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے نزول قرآن، اور ایک میں عروج اسوہ قرآنی. شب قدر میں خدا ون تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے آسمانی دستور نازل کیا، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے لیلۃ القدر میں قرآن کو، اس نور کو نازل کیا ہے. وما ادراک ما لیلۃ القدر، اور تم کیا جانو کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شهر، لیلۃ القدر یہ شب ہزار ماہ پر برتری رکھتی ہے، ہزار ماہ سے برتر ہے، وہ خیر ہے، اور یہی پربرکت شب جو ماہ مبارک رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں مقرر کی گئی ہے روایات کے مطابق. اس کا آغاز 19 رمضان المبارک کی شب سے ہے، اور آج ہی اس رمضان المبارک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت اسلامیہ کے سامنے یہ پیشن گوئی کی ہوئی تھی خطبہ شعبانیہ میں، کہ ماہ مبارک رمضان میں ایک شب حجت خدا و وصی رسول کا سر اقدس دشمنوں کی عداوت و شقاوت و کینہ و دشمنی کی بنا پر شک ہوگا، اور رسول اللہ نے گریہ کیا، روئے اس منظر کو قبل از وقوع یاد کر کے. امیر المومنین نے سوال پوچھا کہ حضور آپ کے رونے کی وجہ کیا ہے؟ اس پر حضرت نے جواب دیا کہ گویا میں دیکھ رہا ہوں شب رمضان میں آپ کا سر شک ہے اور خون سے آپ کا چہرہ خضاب ہو گیا ہے. آج شب آپ کی خدمت میں اسی بحث کو جاری رکھتے ہوئے جو ماہ مبارک رمضان میں موضوع شروع کیا ہے، سنن الہی، اس کے زمرے میں ایک سنت جو آج کی شب سے مناسبت رکھتی ہے. ہماری بات سنت عہد میں تھی جو ختم نہیں ہوئی، ایک آخری متمم باسِ عہد کا باقی ہے، ایک یا دو مجلس شاید مزید سنت عہد کے بارے میں مزید بات ہو، لیکن آج شب
اس مناسبت سے ہم سنن الہی میں سنت دیگر زیر بحث لاتے ہیں جو موضوع رمضان سے بھی مناسبت رکھتی ہے اور آج کی شب سے بھی، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کا قانون ہدایت بشر کے لیے، سنت تقدیر، قانون تقدیر و ضابطۂ تقدیر، جہاں پر اللہ تعالیٰ نے انسان کی ہدایت کے لیے دیگر قوانین مقرر فرمائی ہیں، ان میں ایک اہم قانون تقدیر کا ہے، اور آج شب تقدیر ہے، شب قدر ہے، اور تقدیر و قدر اللہ کا قانون ہے، سنت خدا ہے، جس کے بارے میں فرمان ہے لن تجد لسنت اللہ تبدیلا ولن تجد لسنت اللہ تحویلا، سنت خدا میں آپ تبدیل و تحویل نہیں پائیں گے، سنت خدا و قانون خدا ثابت ہے، دائمی ہے، ہمیشہ ہر نسل کے لیے ہے، اور انہی سنن و قوانین کے تحت انسان نے ہدایت بھی پانی ہے، اور انہی قوانین کے تحت انسان نے اگر قوانین ہلاکت پہ چلا تو ہلاک بھی ہونا ہے۔ سنت تقدیر کا ذکر قرآن کریم میں بہت ساری آیات کریمہ میں ہیں، ہم تدریجاً ان آیات کو مشاہدہ و ملاحظہ کرتے ہیں۔ آج شب نزول قرآن، جیسا پہلے بارہا دیگر مناسبتوں سے کہ دیگر مناسبتوں پہ، اور شب نزول قرآن ہیں، نزول قرآن کے متعلق پہلے دیگر مناسبتوں سے عرض ہوا ہے کہ نزول کا مطلب ایک مکان سے، اونچے مکان سے نچلے مکان پہ اترنا نہیں ہے، بلکہ نزول سے مراد یہ ہے کہ فہم و عقل بشر سے دور معرفت و حقیقت و ہدایت، اس کا فہم انسان کی سطح پر آنا ہے، قابل فہم ہونا ہے اور انسانی فہم کے نزدیک ہونا ہے۔ آج شب نزول قرآن ہے، یعنی شب فہم قرآن، شب تدبر در قرآن ہے، آج ذہن قرآن کے قریب ہیں اور قرآن اذہان انسان کے قریب ہے، یہ دو خصوصیات آج شب میسر ہیں۔ آج نزدیک ترین نقطے پر انسان واقع ہے قرآن کریم کے، اور لیلۃ القدر میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے جو خصوصیت بیان کی ہے وہ نزول قرآن و فہم قرآن ہے۔ قرآن کریم سے متمسک ہو کر خداوند تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آج شب اس نقطے کو سمجھتے ہیں، راز آج ہی کی شب کا، لیلۃ القدر کا راز قانون تقدیر الہی کے آئینے میں و روشنی میں، ہدایت انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ قانون مقرر کیا ہے۔ شب نزول قرآن میں قانون تقدیر الہی میں آغاز کرتے ہیں کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے یہ قانون و یہ سنت تقدیر کی بیان کی ہے قرآن حکیم میں۔ قانون تقدیر کے متعلق آیات متعددہ میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے یہ سنت کریمہ بیان فرمائی ہے۔ نظم عالم و نظام عالم قانون تقدیر کی بنیاد پر ہے، اور اسی طرح نظم حیات انسان و نظام حیات بشر قانون تقدیر کی اساس پر ہے۔ قانون تقدیر کے مطابق جہان چل رہا ہے، اور قانون تقدیر کے مطابق حیات بشر گزر رہی ہے، اور نہ قانون تقدیر سے ذرا برابر انحراف نظام ہستی میں ہے، اور نہ ہی قانون تقدیر سے انحراف
و کجی نظام حیات انسانی میں ہے۔ جو کچھ جہان میں واقع ہو رہا ہے یہ سب قانون تقدیر ہے اللہ کا، اور انسانی دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ بھی قانون تقدیر خداوند تبارک و تعالی ہے۔ جو کچھ ہر فرد جو کر رہا ہے، جو بن گیا ہے، جو کرنا ہے اس کو، یہ قانون تقدیر الہی کے مطابق ہے۔ تقدیر الہی کا ایک غلط تصور پہلے دور ہو جائے ذہن کی آمادگی کے لیے، یہ نہ ہو کہ تقدیر قرآنی تقدیر، الہی تقدیر کا قانون ہندی تقدیر اور پاکستانی تقدیر اور ثقافتی تقدیر کے ساتھ مخلوط ہو جائے، اور قرآنی مطلب ہمارے ذہنوں میں موجود پہلے سے کسی مطلب کے ساتھ مخلوط ہو کر اور بات سمجھ سے باہر ہو جائے۔ غلط قانون تقدیر یہ ہے کہ خداوند تبارک و تعالی نے ہر انسان کی پیدائش سے پہلے اس کی قسمت، اس کی تقدیر، اس کا مقدر لکھ دیا ہے، اس کو کیا بننا ہے، اس کو کیا ہونا ہے، اس کے ساتھ کیا رونما ہونا ہے۔ یہ قانون کا، یہ تقدیر کا غلط معنی ہے کہ اللہ تعالی نے ہر انسان کے لیے ایک انجام، ایک فرجام، ایک اختتام مقرر کر دیا ہے، خود اللہ نے مقرر کر دیا ہے۔ کسی کے لیے خدا نے صحت تندرستی، کسی کے لیے بیماری اور بیماریوں کی مختلف اقسام، یہ اللہ کی طرف سے طے ہیں، کس کو کینسر ہونا ہے، کس کو ہیپاٹائٹس ہونا ہے، کس کو ٹی بی میں مبتلا ہونا ہے، کس کا ہاضمہ خراب ہونا ہے، کس نے حادثات کا شکار ہونا ہے، کس نے ایکسیڈنٹ کرنا ہے۔ اسی طرح جہالت و علم کے متعلق، کس نے عالم بننا ہے، کتنا پڑھنا ہے، کہاں پڑھنا ہے، کس کے پاس پڑھنا ہے، اور کس نے تعلیم چھوڑ دینی ہے، کس نے جاہل رہنا ہے۔ ایمان و کفر کے متعلق، فسق و فجور کے متعلق، کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے لیے لکھ دیا ہے کس نے مومن بننا ہے اور کس نے ایمان سے باہر فسق و فجور کی زندگی گزارنی ہے، کس نے کافر ہونا ہے۔ اور تقدیر خدا بدل نہیں سکتی، لن تجد لسنت اللہ تبدیلا، سنت خدا و قانون خدا بدلتا نہیں ہے۔ بس جس کے لیے اللہ نے لکھ دیا ہے کافر ہونا، وہ کبھی مومن نہیں ہو سکتا، جس کے لیے لکھ دیا ہے منافق ہونا، وہ کبھی مومن نہیں ہو سکتا، جس کے لیے لکھ دیا ہے فقیر رہنا، وہ کبھی امیر نہیں ہو سکتا، جس کے لیے مقرر کر دیا ہے بیمار رہنا، وہ کبھی صحت مند نہیں ہو سکتا۔ عام لوگوں کی بول چال میں اور بات چیت میں اگر ہم دیکھیں تو ہمیں یہ معنی تقدیر کا روزمرہ کی گفتگو میں نظر آتا ہے۔ حادثہ ہو جائے کہتے ہیں تقدیر میں لکھا ہوا تھا، بیمار ہو جائیں کہتے ہیں تقدیر میں لکھا ہوا تھا، ہر انجام کو تقدیر کی طرف منسوب کرتے ہیں، اور تقدیر سے یہ مطلب مراد ہے کہ پیدائش سے پہلے یا پیدا ہوتے ہی انسان کی یہ تقدیر و قسمت اور سرنوشت اللہ نے مقرر کر دی ہے، طے کر دی ہے، اور انسان اس کے سامنے مجبور اور اس کا پابند ہے، اسے بدل نہیں سکتا۔ یہ غلط معنی ہے، تفسیر ہے تقدیر کی۔ قرآن کریم کی کسی آیت کے اندر یہ معنی دور دور تک موجود نہیں ہے، خود ساختہ ذہن انسان ہے تقدیر کا، یہ معنی خود ساختہ معنی ہے تقدیر کا۔ تقدیر اللہ کے لازمی قوانین میں سے ہے، نظام ہستی کے لیے بھی اور حیات بشر کے لیے بھی، اور تقدیر بدل نہیں سکتی، نہ کوئی تقدیر کو بدل سکتا ہے، یہ بھی ہے، چونکہ قانون خدا نہیں بدلتا، قابل تبدیل و قابل تغییر و قابل تحویل نہیں ہے اللہ کا قانون۔
لیکن تقدیر کا پہلے قرآن سے معنی پوچھیں، تقدیر ہے کیا؟ لیلۃ القدر آج موضوع ترین رات ہے تقدیر کا قانون سمجھنے کے لیے اور تقدیر کا ضابطہ جاننے کے لیے اور اس کے مطابق آج شب بسر کرنے کے لیے۔ خداوند تبارک و تعالیٰ نے سورہ مبارکہ احزاب میں تقدیر کا ذکر فرمایا ہے۔ سورہ مبارکہ احزاب میں آیا 38 میں اللہ تعالیٰ کا فرمانا ہے، ما کان علی النبی من حرج فیما فرض اللہ له، جو کچھ خدا نے نبی کے لیے فرض کر دیا ہے، لازمی کر دیا ہے، جو عمل اس کو بجا لانے میں نبی کے سامنے کوئی حرج، کوئی معنی و رکاوٹ نہیں ہے، اگر نبی اس فریضے پر عمل کرتے ہیں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی شکایت نہ کرے، کوئی اعتراض نہ کرے کہ نبی نے اپنا فرض ادا کیا ہے جو اللہ کی طرف سے ان کے لیے مقرر کیا گیا تھا۔ ما کان علی النبی من حرج فیما فرض اللہ له سنت اللہ فی الذین خلو من قبل، یہ سنت خدا ہے اور جو لوگ پہلے گزر گئی ہیں، جو امتیں اور نسلیں، ان کے لیے بھی یہی سنت خدا تھی، جس کے مطابق مسلمانوں کے لیے، موجودہ نسل انسانی کے لیے ہدایت پیش کی گئی ہے، یہی قوانین، یہی سنت سابقہ اقوام کے لیے بھی تھیں، اور اسی قانون کے مطابق نبی کا فریضہ بھی مقرر ہے، اور جب نبی اپنے فریضے پر عمل کریں اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ وکان امر اللہ قدرن مقدورا، اور یہ بات آپ طے کر لیں، ذہن نشین کر لیں کہ امر خدا قدرن مقدورا، امر خدا تقدیر کے ساتھ ہے، مقدور ہے، اس کے اندر قانون تقدیر ہے، سنت تقدیر سابقہ امتوں کے لیے بھی ہے، اس امت کے لیے بھی ہے، نبی کے لیے بھی ہے، اور تمام فرد فرد کے لیے ہے۔ امر خدا قدرن مقدورا، چونکہ ابھی تقدیر کا کی تفسیر نہیں کی میں نے، میں اسی طرح اس ترجمے کو بیان کرتا ہوں کہ امر الہی فعل خدا ون تبارک و تعالیٰ و حکم خدا، یہ سب قدرن مقدورا ہے، یہ امر الہی قانون تقدیر کے مطابق ہے، مقدور ہے، اس کے اوپر قانون تقدیر حکم فرما ہے، قانون تقدیر کی حکومت ہے اس امر الہی کے لیے۔ الذین یبلغون رسالات اللہ ویخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ وکفا باللہ حسیبا، آپ کی خدمت میں یہ عرض ہو رہا تھا کہ خداوند تبارک و تعالیٰ کی ایک سنت ہدایت انسان کے لیے سنت تقدیر ہے، سنت تقدیر کے مطابق اللہ نے نظام ہستی بنایا ہے اور چلا رہا ہے، سنت تقدیر کے تحت و قانون تقدیر کے مطابق حیات انسان کی ہدایت ہو رہی ہے اور ہوگی، اور جو کچھ اس عالم میں، نظام انسان میں یا نظام ہستی میں وقوع پذیر ہوتا ہے وہ قانون تقدیر کے مطابق ہے۔ آج شب تقدیر و شب قدر ہے، اور اہم ہے ہمارے لیے کہ ہم قانون تقدیر کو لیلۃ القدر میں سمجھیں، تاکہ حق لیلۃ القدر ادا کر سکیں۔ ہم اشارہ ہوا کہ تقدیر کا ایک غلط معنی، اشتباہ معنی، مغلوط معنی رائج ہے، خود ساختہ عنوان تقدیر قرآن سے لیا ہے لیکن معانی کا لباس
خود انسان نے اس کو پہنا دیا ہے، اور وہ غلط معنی یہ ہے حاصل محصول اس کا کہ ہر انسان کی پیدائش و خلقت سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے سب کچھ طے کر دیا ہے، ہر چیز جزیات کے ساتھ، کس کو اچھا ہونا ہے، کس کو برا ہونا ہے، کس کو قاتل ہونا ہے، کس کو مقتول ہونا ہے، کس کو ظالم بننا ہے، کس کو مظلوم بننا ہے، کس کو غاصب ہونا ہے، کس کو مغصوب ہونا ہے، کس کو بیمار ہونا ہے، کس کو صحت مند ہونا ہے، کس کو گناہکار ہونا ہے، کس کو متقی ہونا ہے، یہ سب کچھ اللہ نے طے کر دیا ہے۔ اور اشارہ کیا کہ یہ غلط معنی ہے تقدیر کا، یہ معنی غلطی شروع کہاں سے ہوئی اور پھر وہ معنی پھیل کر ہمارے ذہنوں میں آ گیا ہے، یہ غلطی خصوصیت کے ساتھ شروع کی۔ اسلام میں سیاسی ایک مذہب بنایا گیا، سیاسی ضرورتوں کے تحت، مصلحت کے تحت امیر شام نے، معاویہ نے ایک مذہب بنایا علماء کو خرید کر، علماء اسلام کو، ان میں سے اہل سخن اور اہل قلم انہیں خریدا گیا اور انہیں یہ ماموریت دی گئی کہ ایسا اسلام بناؤ جس اسلام کے تحت معاویہ کی حکومت اسلامی حکومت ہو، وہ ایک اسلامی خلیفہ ہو، اسلامی حکمران ہو، اسلامی بادشاہ ہو، اور امت اس کی اطاعت کرے اور اطاعت اس حاکم کی واجب ہو، مخالفت حرام ہو جائے، اور جو کچھ یہ حاکم و حکومت کرتی ہے وہ سب روا ہو جائے، وہ سب جائز ہو جائے، اور اس پہ سارے خاموشی و سکوت اختیار کریں۔ یہ فرقہ مرجئہ کے نام سے بنایا گیا اور اس فرقہ نے بنیاد ایسی رکھی کہ اگر آپ کا حاکم معاویہ ہے، ابو سفیان کا بیٹا، تو یہ خود نہیں بنا، اللہ نے بنایا ہے، چونکہ تقدیر ہے، اللہ کے ہاتھ میں ہے، کوئی بھی حاکم خود نہیں بنتا، محکوم خود نہیں بنتا، یہ اللہ نے بنایا ہے۔ تقدیر کا قانون یہ کہتا ہے کہ انسان عاجز ہے و بے بس، اور سب کچھ طے ہے، بس یہ طے تھا قانون خدا میں کہ مسلمانوں کا حاکم اس شخص نے بننا ہے۔ تقدیر کا نظریہ پرچار کر کے اس کو تطبیق یہاں کرتے تھے کہ یہ سیاستدان، سیاسی جماعتیں اور سیاسی شخصیات یہ کام کرتے ہیں، مقدسات دین کو، تعلیمات دین کو مسخ کر کے، ان کے معنی بگاڑ کے، پھر ان کو اپنے کاموں کے اوپر منطبق کرتے ہیں، اپنے کاموں کا جواز نکالنے کے لیے۔ خصوصیت کے ساتھ اس معنی کو اور اس نظریے کو عروج ملا کربلا کے واقعہ کے بعد، کہ بنو امیہ نے جب ظلم اوج پہ پہنچا دیا، انتہا پہ لے گئے، اور ایسا ظلم جو کسی سے ہضم نہیں ہو رہا تھا، کوئی اس کا جواز و توجیہ نہیں ان سے بن پا رہی تھی، تو انہوں نے نظریہ تقدیر کا سہارا لیا۔ انہی علماء، زرخرید علماء، درباری علماء، سرکاری علماء، جو پیسے لے کر نظریہ فرقہ مرجئہ، اس فرقہ کا نام ذہن میں رکھیں، مرجئہ اس فرقہ کا نام ہے، میم رے جیم حمزہ ہے، مرجئہ رجا سے ہے مرجئہ۔ اس فرقہ کی تعلیمات میں بنیادی تعلیم اسی مطلب کے بارے میں، تقدیر کے بارے میں۔ کربلا کے بعد انہوں نے نظریہ تقدیر اس طرح سے تفسیر کیا کہ کربلا میں جو کچھ ہوا ہے اس کا انسان ذمہ دار نہیں ہے، یزید ذمہ دار نہیں ہے، عمر سعد ذمہ دار نہیں ہے، عبیداللہ ابن زیاد ذمہ دار نہیں ہے، یہ سلسلہ خبیثہ بنو امیہ کا یہ ذمہ دار نہیں ہے، اس لیے کہ تقدیر کا نظریہ یہ کہتا ہے کہ انسان جو کچھ کرتا ہے وہ اس کے لیے مقرر ہے، طے ہے پہلے سے، کس نے مارنا ہے، کس نے مرنا ہے، کس نے کیا کرنا ہے، یہ اللہ نے سب کی تقدیر مقرر کر دی ہے، بس مقرر شدہ تقدیر کے مطابق یہ عمل ہوا ہے، اور یہ
خدا کی تقدیر کے مطابق ہے، اس کی مخالفت کرنا جائز نہیں ہے، تقدیر کا انکار ہے، اور انسان کافر ہو جاتا ہے اگر تقدیر کا انکار کر دے۔ بس جس نے یزید کو برا بھلا کہا کہ یہ ذمہ دار ہے، یہ ظالم ہے، وہ گویا دائرہ اسلام سے نکل جائے گا، کیونکہ یزید کا یہ کام کرنا اور کروانا اللہ کی تقدیر تھی، خدا نے یہی لکھا ہوا تھا، ان کے لیے مارنا لکھا تھا، ان کے لیے مرنا لکھا تھا۔ وہ اپنی تقدیر کو پہنچ گئے، یہ اپنی تقدیر کو پہنچ گئے۔ اور یہ نظریہ اتنی شد و مد سے و شدت سے پھیلایا گیا کہ آج ہم دیکھیں کہ جو کربلا کے ماننے والے ہیں وہ بھی تقدیر میں اسی نظریے کے حامی ہیں، اس فتویٰ کو مانتے ہیں، ماتم امام حسین کا کرتے ہیں اور نظریہ یزید کا قبول کر رہے ہیں، تقدیر کا، جس کے ذہن میں یہ مانا ہے کہ ہر چیز پہلے سے طے ہو گئی ہے، فکس ہو گئی ہے، اور اس کے مطابق ہر انسان مجبور ہے۔ یہ اس لیے عرض کیا ہے کہ آج لیلۃ القدر تقدیر کی رات ہے، مقدر کی رات ہے، وہ مقدرات کی رات ہے۔ اگر ہمیں تفسیر تقدیر معلوم نہ ہوئی، قدر کا معنی معلوم نہ ہوا، ہم آج رات صرف رسموں میں گزار دیں گے و تقدیر کے میدان میں کوئی قدم نہیں اٹھا پائیں گے، کوئی فیصلہ نہیں کر سکیں گے، اور صرف رسومات بجا لا کر طلوع فجر تک اپنے آپ کو بری ذمہ کر لیں گے ہم۔ تقدیر سے متعلق ایک آیت سورہ مبارکہ احزاب میں اللہ تعالی نے ذکر فرمائی ہے، آیا 38 میں، ما کان علی النبی من حرج فیما فرض اللہ له، نبی کے لیے جو کچھ اللہ نے فرض کر دیا ہے اس کی بجا آوری میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر نبی اپنا فریضہ انجام دے رہے ہیں تو آپ اعتراض نہ کرو، اشکال نہ کرو کہ یہ کیوں کیا، یہ کیوں کر رہے ہیں، جیسے عموماً لوگ سوال کرتے ہیں کہ یہ کیوں ہو رہا ہے۔ جس پر سوال اٹھانا چاہیے وہاں نہیں اٹھاتے، اور جہاں سوال نہیں اٹھتا وہاں پوچھتے ہیں یہ کیوں ہو رہا ہے۔ اب نبی اپنے فرائض پر، اللہ کے احکام پر عمل کر رہے ہیں، فرامین خدا پر، اور اس میں کوئی حرج و رکاوٹ و معنی نہیں ہے۔ سنت اللہ فی الذین خلو من قبل، یہ سنت خدا ہے، اللہ کی سنت ہے، قانون خدا ہے، اور پہلی نسلوں کے لیے بھی تھا یہ قانون خدا۔ وکان امر اللہ قدرم مقدورا، اور قانون خدا یہ ہے، خدا کا ضابطہ یہ ہے کہ تمام فعل خدا و حکم خدا یہ مقدور بے قدر ہے، مقدر ہے، مقدور ہے، قدرم مقدورا ہے۔ سادہ سا معنی میں ابھی عرض کرتا ہوں، اس کا ذہن میں رکھیں اس آیت کا، کہ ہر امر خدا، فعل خدا مقدور ہے، قدر کے مطابق، تقدیر کی سنت و ضابطے کے مطابق ہے۔ اس کے بعد سورہ مبارکہ قمر میں قانون تقدیر کو اللہ تعالی نے ذکر فرمایا ہے، سورہ قمر آیا 49 میں، قانون تقدیر کی عمومیت کو ذکر فرمایا ہے کہ اللہ کا کام و فعل و خلقت کا نظام مطابق با تقدیر ہے، قانون تقدیر کے مطابق ہے۔ آیا 49 میں ہے، ان کل شیئن خلقناہ بقدر، ہم نے ہر شے کو خلق کیا ہے بقدر، قدر کے ساتھ، تقدیر کے مطابق، مقدر کے مطابق، قانون تقدیر و سنت تقدیر کے تحت ہم نے ہر شے کو خلقت عطا کی ہے۔ سورہ مبارکہ قمر آیا 49 میں ہے، یہاں قانون قدر کی عمومیت ذکر کی گئی ہے، ہر شے کو ہم نے قدر کے ساتھ، تقدیر کے ساتھ بنایا ہے۔ وما امرنا الا واحدۃ کلمح بالبصر، اور ہمارا ایک حکم ہے، لمح بصر کے مطرح ایک حکم ہے ہمارا،
پلک جھپکنے کی حد تک کا، اور اس حکم سے سب کچھ وجود میں آیا ہے، ایک فرمان خدا سے، ایک کن سے سب کچھ وجود میں آیا ہے. لیکن وہ کن ایسا تھا جس کے اندر قانون تقدیر و قانون قدر و قانون مقدر و مقدرات حاکم تھا، اور اس کے تحت یہ عالم وجود میں آیا ہے. سورہ فرقان میں خداوند تبارک و تعالی نے اسی قانون کو بصورت عام ذکر فرمایا ہے. سورہ فرقان کا آغاز اس طرح سے ہو رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا الذی لہ ملک السماوات والارض ولم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک وخلق کل شیء فقدرہ تقدیرا. آخری حصہ اس آیت کا اس قانون تقدیر کو بیان کر رہا ہے. وخلق کل شیء، اللہ تعالی نے ہر شے کو خلق کیا ہے. فقدرہ تقدیرا، اور پھر اس کے لیے خداوند تبارک و تعالی نے تقدیر بنائی ہے، مقدر بنایا ہے اس کے، اس کو ضابطۂ تقدیر و قانون قدر کے تحت لایا گیا ہے، اور وہ ابھی قانون تقدیر کے مطابق چل رہی ہے. زمین و آسمان، الذی لہ ملک السماوات والارض، اللہ وہ ذات ہے جس کو حاکمیت زمین و آسمان حاصل ہے، خالق بھی ہے زمین و آسمان کا، اور نظام زمین و آسمان کا، نظام ہستی کائنات کا نظام بھی اللہ نے چلانا ہے اور چلا رہا ہے، اور نظام ہستی کا قانون تقدیر کے مطابق چل رہا ہے. قانون و سنت تقدیر کے تحت سارا نظام ہستی چل رہا ہے. سورہ اعلیٰ میں، قرآن کریم میں سورہ مبارکہ اعلیٰ آیہ 2 اور 3 میں، سورہ مبارکہ اعلیٰ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق وسوى والذی قدر فہدا والذی اخرج المرعى. تسبیح کر اپنے رب اعلیٰ کے نام کی، سبح اسم کا ربک الاعلی، اپنے رب اعلیٰ کے نام کی تسبیح کر. الذی وہ رب، الذی خلق، جس نے خلق کیا، ہر شے کا خالق ہے. فسوا، خلق کرنے کے بعد ہر شے کو اس نے مساوی بنایا، متساوی بنایا، مستوی بنایا، معتدل بنایا، موزوں کیا. خلق کر کے ایسے نہیں چھوڑ دیا، بلکہ اس کو موزوں بنایا، متناسب و متعادل و مستوی بنایا. والذی قدرا، پھر اس نے مستوی، خلق کرنے کے بعد مستوی کیا، مستوی کرنے کے بعد، موزوں بنانے کے بعد اس کو مقدر کیا، قانون تقدیر اس کے لیے مقرر کیا. فہدا، اور اس طرح خدا نے اس کو ہدایت کی، پس ہدایت کی اللہ نے اس کو. 4 مرحلے ہیں، خلق کیا، موزوں بنایا، متعادل بنایا، متوازن، مقدر بنایا، اور ہدایت کی. ہدایت کے یہ مراحل ہیں. اگر شے خلق نہ ہو، ہدایت بلا موضوع ہے. خلق ہو جائے، موضوع نہ ہو، ہدایت کے قابل و لائق نہیں ہیں. اگر خلق ہو کے موضوع بھی بن جائے اور اس کے لیے قانون تقدیر نہ ہو، مقدرات نہ ہو اس کے لیے، مقدر نہ ہو اس کا، ہدایت کے قابل و لائق نہیں ہیں. چونکہ ہدایت مطابق قانون تقدیر خداوند تبارک و تعالی ہے. قانون تقدیر پورے نظام کے لیے، نظام ہستی کے لیے بالعموم خداوند تعالی نے مقرر کیا ہے. اس کا معنی یہ ہے، قدرہ، تقدیر و قدر، وما ادراک ما لیلۃ القدر. قدر
اندازے کو کہتے ہیں عربی زبان میں، قدر کا مطلب ہے اندازہ، سائز. مادری زبان میں ہماری پاکستانیوں کی اس کو سائز کہتے ہیں، عربی زبان میں، اللہ کی زبان میں، قرآن کی زبان میں اس کا نام ہے قدر. اسی سے لفظ مقدار بنا ہے کہ وہ کبھی کبھار جن کو انگلش نہیں آتی وہ یہ لفظ استعمال کرتے رہتے ہیں، مقدار کا لفظ کہ کتنی مقدار ہے. ویسے تو انگلش الفاظ استعمال زیادہ کرتے ہیں یہ ثابت کرنے کے لیے کہ ہمارے پاس جعلی ڈگری ہے اور ہم بہت پڑھے لکھے آدمی ہیں، معمولی آدمی نہیں ہیں. مقدار قدر سے ہی ہے. مقدار کا معنی اندازہ ہے، کسی شے کی سائز یا اندازہ، کتنے اندازے کی ہے، لمبائی کتنی ہے، چوڑائی کتنی ہے، طول و عرض کتنا ہے، ارتفاع کتنا ہے، گہرائی کتنی ہے اس کی. ان ابعاد کے لیے، شے کے ان مختلف پہلوؤں کے لیے لفظ مقدار استعمال ہوتا ہے. اور یہی مقدار آپ کے ایک اہم علم کا موضوع ہے، اور مقدار کے ماہرین کو انجینئر کہتے ہیں. انجینئر جو تقدیر کے ماہر ہیں، علم و تقدیر پڑھتے ہیں، مقادیر کا علم پڑھتے ہیں، اندازے، پورا علم جیومیٹری وہ ہے ہی مقادیر کا علم ہے. اس کے اندر اشیاء کی مقدار ہی بتائی جاتی ہے، پڑھائی جاتی ہے، سمجھائی جاتی ہے. اور اسی علم کے ذریعے خوبصورت شہر بنتے ہیں، خوبصورت آبادیاں بنتی ہیں، علم تقدیر کے ذریعے. علم تقدیر یعنی جو مقادیر، تقادیر، قدر، اندازے پڑھاتا ہے، ان کی علمی بنیادیں پڑھاتا ہے، ان کے مبانی انسان کو تعلیم دیتا ہے، اور ان بنیادوں پر بننے والے امور اور ان کے انجام و نتائج پڑھاتا ہے، ان کے آپس میں تناسب پڑھاتا ہے کہ مقادیر کا تناسب کیا ہے آپس میں، کتنی مقدار کتنی دوسری مقدار کے ساتھ سازگار ہے اور کتنی مقدار ناسازگار ہے، ناموزوں ہیں. مقادیر کے علم کے ماہر کو انجینئر کہتے ہیں، جو زیادہ تر جیومیٹری پڑھتے ہیں، جو ریاضی کا ایک شعبہ ہے. مقدار کا ایک اور موضوع بھی ہے اور وہ ہے عدد، جسے میتھ کہتے ہیں آپ، وہ بھی مقادیر ہی کے بارے میں ہے، لیکن عموماً اس کے لیے لفظ عدد استعمال کرتے ہیں، چونکہ گنتی میں آتا ہے، ناپا نہیں جاتا بلکہ گنا جاتا ہے. جو گننے میں آئے اس کو ہے وہ بھی قدر، ہے وہ بھی اندازہ، لیکن وہ اندازہ گننے میں آتا ہے، اس وجہ سے اس کو عدد کہتے ہیں. یہ اندازہ ناپنے میں آتا ہے، اس وجہ سے اس کو مقدار کہتے ہیں. نام الگ الگ ہیں لیکن دونوں کے اندر یہ خصوصیت ہے کہ ہیں اندازے دونوں، عدد بھی اور مقدار بھی. قدیم فلاسفہ میں ایسے لوگ گزرے ہیں جنہوں نے نظام ہستی کی بنیاد مقادیر و قدیر، تقدیر و قدر کو قرار دیا ہے کہ یہ عالم قدر کی بنیاد پر بنا ہے، مقدار کی بنیاد پر قائم ہے. اور ایسا ہی ہے، آپ اگر مطالعہ کریں خصوصاً وہ علوم جو جہان ہستی کی تشریح و تفسیر کرتے ہیں، تو سب سے پہلے نظام ہستی میں جو چیز انہیں نظر آتی ہے، مشاہدہ کرتے ہیں، لیکن مشاہدہ کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں، رکتے نہیں، غور نہیں کرتے، توجہ نہیں کرتے. جس طرح ہم سڑک پہ سفر کر رہے ہوتے ہیں اور بہت ساری چیزیں، ہزاروں لاکھوں چیزیں دائیں بائیں ہمیں نظر آتی ہیں، نظر سے گزرتی ہیں، لیکن ہم رکتے نہیں، توجہ نہیں کرتے، ٹھہرتے نہیں، ٹکتے نہیں، گزرتے ہیں، نظر انداز کرتے ہیں اور آگے بڑھتے جاتے ہیں. کیوں؟ کہ ہم نے مجلس میں پہنچنا ہے، ساری توجہ مجلس پر ہے، اور راستے میں جو نظر آیا اسے نظر انداز کرتے گئے ہم. ہم پڑھتے ہیں، مطالعہ کرتے ہیں، یونیورسٹیوں میں، کالجوں میں، مدرسوں میں پڑھتے ہیں اور گزرتے جاتے ہیں. کیوں؟ کہ ہماری توجہ ساری رزق و روٹی کے اوپر ہے، وہاں پہنچنا ہے جلدی ہم نے. اور چھوڑو ان چیزوں کو، یہ جو نظر آئی ہے مقدار، مثلا آپ نے
تجربہ کیا، اس تجربے کے اندر آپ کو بہت خوبصورت و حیرتناک مقادیر ملتے ہیں، سائز ملتے ہیں اجزائے عالم کے، چھوٹے چھوٹے ذرات جن سے یہ جہان مل کے بنا ہے، اور ان کے اندر جو نظام ہے ان سب کے اندر مقدار ہے، عدد ہے، ہر چیز کا معین عدد ہے، عدد نے سب کچھ بنا۔ اگر یہ عدد بدل دیں اشیاء بدل جائیں گی۔ آپ پانی کے ایٹم کے اندر موجود الیکٹران اور اس کے اندر موجود نظام بدل دیں، یہ پانی کچھ اور بن جائے گا، پانی نہیں رہے گا۔ اس کا پانی ہونا اس عدد پر موقوف ہے کہ اس کے ایٹم اتنے ہوں، اس عنصر کے ایٹم اتنے ہوں، اس عنصر کے ایٹم اتنے ہوں تو پانی بنے گا۔ اگر یہ ایٹم آپ نے بڑھا دیے، کم کر دیے، وہ کچھ اور بن سکتا ہے، پانی نہیں بنے گا۔ یعنی مقدار، اندازہ، اندازے بدلو گے اشیاء بدل جائیں گی، مقدار بدلو گے اشیاء بدل جائیں گی۔ اگر انسان اتنا ماہر ہو جائے، ابھی تو تبدیل کرنے کا اتنا اس کے اندر ملکہ نہیں ہے، لیکن کشف کر لیا اس نے اور فائدے اٹھا رہا ہے، لیکن اگر یہ رمز بھی اس کے ہاتھ آ جائے، بدل دے وہ۔ الیکٹرانک دنیا اسی طرح سے ہے ساری، کہ اس نے اشیاء کی اندر جا کر ان حقائق کو، ان ذروں کو تلاش کیا اور ان کے اندازے پڑھے، اور پڑھ کر ان اندازوں کو آج وہ بدلنے کی بھی کوشش کر رہا ہے۔ مثلاً بڑے حجم کی چیزوں کو چھوٹے حجم میں لا رہا ہے، کیسے لائے گا؟ وہی چیز ہوگی، وہی فنکشن ہوگا، وہی عمل ہوگا، وہی سب کچھ ہوگا، اس کا سائز کم ہو جائے گا، اس کی مقادیر کم ہو جائیں گی۔ ایسی ٹیکنالوجی یا ایسا علم انسان پہنچ گیا ہے کہ بڑے حجیم چیزیں، بڑے حجم والی چیزوں کے مقدار کو کم کر سکتے ہیں۔ ان بزرگان فلسفہ کا نظریہ یہ تھا کہ جہان سارا ان مقادیر کی بنیاد پر ہے، اصل قدر ہے جس کی بنیاد پر یہ قانون ہے، اور یہ عین قرآن کے مطابق ہے۔ یہ مطلب کہ جہان مقادیر و اندازوں کے ذریعے بنایا گیا ہے، یہ اندازے اگر بدل دیے جائیں اشیاء میں تبدیلی آ جائے گی، وہ کچھ اور بن جائیں گی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ خدا نے زمین و آسمان کو پیدا کیا، ہر شے کو پیدا کیا، الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا۔ ہدایت اس وقت کسی شے کی ممکن ہے جب مقدر ہو اور اس کی مقدار معین ہو اور اس کی تقدیر معین ہو۔ اگر تقدیر اس کی معین نہ ہوئی، اس وقت تک ہدایت محال ہے، ناممکن ہے۔ کوئی دنیا کی، کائنات کی کوئی چیز نہیں بنائی جا سکتی جب تک پہلے اس کا اندازہ نہ معین کیا جائے۔ قرآن کریم کی بہت ساری آیات میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے یہ حقائق بیان کیے ہیں۔ از جملہ سورہ مبارکہ ہجر میں ہے، آیا 21 میں، خلقت کا قانون اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے بنایا ہے، وَإِن مِن شَيْءٍ، اِن مِن شَيْءٍ، کوئی شے ایسی نہیں، نہ چھوٹی نہ بڑی، اِن مِن شَيْءٍ، کوئی شے اس عالم میں ایسی نہیں، اِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ، مگر یہ کہ اس کے خزانے ہمارے پاس ہیں۔ شے آپ کے پاس ہے، آپ کی طرف بھیج دی ہے، آپ کو یہ شے نظر آ رہی ہے، لیکن آپ دھوکے میں نہ آئیں کہ یہ اتنی ہی ہے جتنی آپ کو نظر آ رہی ہے، بلکہ اس کے خزانے ہمارے پاس ہیں۔ اِن مِن شَيْءٍ اِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ، خزانہ جہاں پر، جیسے معدنیات ہیں، آپ کے پاس کوئی شے موجود ہے، مثلا سونا آپ کے پاس موجود ہے، گولڈ عورتوں کے پاس ایک انگوٹھی جتنا ہے، بہت زیادہ بھی کوئی عورت لدی ہوئی ہو سونے سے تو وہ کتنے 100 تولے ہوگا، 200 تولے سونا، اس سے زیادہ لاد لے تو اٹھ بھی نہیں سکتی، پھر وہ بازو نہیں ہلا سکتی، یا چور بازو ہی کاٹ کے لے جائیں گے، وہ بالآخر
جتنا بھی سونا اس کے پاس ہے، جتنا اس نے گھر میں ذخیرہ کیا ہوا ہے، جتنا اپنے جسم سے لٹکایا ہوا ہے، یہ شے ہے آپ کے پاس، آپ کے پاس اتنا ہے بولے، اس کا خزانہ اللہ کے پاس ہے، یہ خزانے کا ایک جز ہے جو خدا نے تمہیں دیا ہے۔ ہر شے کا خزانہ ہمارے پاس ہے، ہمارے پاس تولوں کی صورت میں نہیں ہے، اتنی مقدار میں نہیں ہے جتنا تمہارے پاس ہے، ہمارے پاس خزانے کی شکل میں ہے۔ خزانہ یعنی نہ ختم ہونے والی مقدار، نہ ختم ہونے والی شے، اس کی اتنی مقدار ہے کہ ختم نہیں ہو سکتی، نہ شمار ہو سکتی ہے، اس کو خزانہ کہتے ہیں، یہ خزانے کے طور پر ہمارے پاس ہے۔ وما ننزلہ الا بقدر معلوم، نازل کیا ہے خزانے سے ہم نے اس کو، اتارا ہے، عطا کیا ہے، نازل کیا ہے، لیکن جتنا خزانے میں تھا وہ سارا آپ کو عطا نہیں کیا، وہ نہیں دیا، دے بھی نہیں سکتے اور دیا نہیں جا سکتا، چونکہ اس کو لینے کے لیے کسی کے پاس گنجائش نہیں ہے، خزانہ لینے کے لیے کم لوگوں کے پاس گنجائش ہے، چونکہ دل تنگ ہے، ظرفیت چھوٹی ہے اور ذہن چھوٹے ہیں، شرح صدر نہیں ہے، ضیق صدر ہے، تنگ سینوں کے اندر، تنگ دل کے اندر اتنی مقدار، خزانے کی مقدار منتقل نہیں کی جا سکتی، لیکن بعض جگہ کی جا سکتی ہے، بعض جگہ اللہ نے خزانے منتقل کیے ہیں جہاں شرح صدر تھی، جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صاحب خزائن ہیں، اللہ نے اپنا علم منتقل کیا ہے رسول اللہ کے قلب نورانی میں، لیکن نہ چند تولے بلکہ خزانہ، علم کا خزانہ منتقل کیا ہے قلب رسول اللہ میں، اور رسول اللہ کے توسط سے اہل بیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے خزانہ علم منتقل کیا ہے۔ اس لیے اہل بیت کے اوصاف میں سے ایک صفت اور امیر المومنین کے صفات میں سے ایک صفت خزان العلم ہے، خزان الحکمہ، خزانے حکمت کے، کہ جن کے پاس تولوں کی صورت میں یا ڈگریوں کی صورت میں علم نہیں ہے، بلکہ ان قلوب میں، ان نفوس میں، ان ارواح میں اللہ تعالیٰ نے خزانے منتقل کیے ہیں، چونکہ یہاں جگہ تھی، یہاں گنجائش تھی، کہ اس کے لیے ابھی آیت آپ کو سنائی جائے گی اور آپ تسلیم کر لیں گے، ایمان لے آئیں گے کہ ایسا ہی ہے۔ خداوند تبارک و تعالیٰ نے ہر ظرف کے اندر اتنی مقدار دینی ہے جتنی اس کے اندر گنجائش ہے۔ اس آیہ شریفہ کے مطابق ان من شیء الا عندنا خزائنہ، ہر شے ہمارے پاس خزانے کی صورت میں ہے اور ہم اس خزانے سے مقدار معلوم، مقدار معلوم یعنی معین مقدار، تھوڑی سی مقدار آپ کو دیں گے، اندازہ دیں گے، تھوڑا سا خزانہ نہیں دیں گے، چونکہ خزانے میں اندازہ نہیں ہے، یہ توجہ رکھیں، خزانہ جس میں سب حقائق ہیں لیکن تقدیر نہیں ہے، خزائن الہی میں تقدیر نہیں ہے، اللہ کی ذات میں تقدیر نہیں ہے، وہاں اندازے نہیں ہیں، چونکہ اگر اللہ کی ذات میں اندازہ آ جائے نقص پیدا ہو جاتا ہے، محدودیت آ جاتی ہے، اور جس ذات کے اندر حد آ جائے، کمی آ جائے، وہ اللہ نہیں ہے، وہ ذات خدا نہیں ہے، اللہ نہیں ہے، جس کے اندر مقدار معین ہو جائے، جس کے اندر کوئی چیز معین قدر یا اندازے کے مطابق آ جائے، وہ شے، وہ ذات اللہ نہیں ہو سکتی، وہ مخلوق ہو سکتی ہے۔ اللہ کی ذات بغیر تقدیر کے ہے، اللہ کے نام ان میں تقدیر نہیں ہے، اللہ کی صفات میں تقدیر نہیں ہے، اللہ کے فعل میں تقدیر ہے، کام میں تقدیر ہے، امر میں تقدیر ہے، ذات میں، صفات میں اور اسماء میں تقدیر نہیں ہے، وہاں خزانے ہیں، یعنی وہاں اندازوں سے ماورا، اندازوں کے حد و حصر سے باہر، اندازوں کی شمارش سے ماورا حقیقت وہاں پر موجود ہے،
بے کنارہ و بے کنار لامحدود بے حد و حساب خدا کے ہاں ہر ہستی، ہر برکت، ہر نعمت خدا کی ذات میں اس طرح سے موجود ہے۔ لیکن جب وہاں سے نازل ہوگی، آئے گی، اس کو محدود ہونا پڑے گا۔ وہاں اندازہ یقینی ہے، اللہ کی ذات میں جب تک ہے اندازے کے بغیر ہے۔ اندازے کے بغیر یعنی نہ ختم ہونے والی ہے، نہ شمار ہونے والی، نہ گننے والی، جو ناپی نہ جا سکے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ کا فرمانا ہے کہ اگر آپ شمار کرو کلمات خدا کو، شمار نہیں کر سکتے، تمام اشجار عالم درخت قلم بن جائیں اور جن و بشر گننا شروع کریں اور تمام سمندر جوہر بن جائیں، روشنائی بن جائیں، آپ کلمات خدا کو حساب شمار نہیں کر سکتے، چونکہ قابل شمارش نہیں ہے، بے حد ہیں، لا حد ہیں، غیر محدود ہیں، بس اندازہ نہیں ہے وہاں پر۔ وہاں سے جب اس کو نظام ہستی میں آنا ہے، کائنات کا حصہ بننا ہے، مخلوق کی طرف آنا ہے، یہاں قانون تقدیر آ جائے گا، اندازے کے مطابق آنا ہے۔ تقدیر یعنی اندازہ، اس کا اندازہ ہوگا، بے حد و حساب نہیں ہوگی۔ کتنا اندازہ ہوگا؟ جتنی اس شے کے اندر گنجائش ہے جس کے لیے یہ عطیہ آ رہا ہے، جس کو دیا جا رہا ہے، اس کی ظرفیت کو دیکھا جائے گا کہ اس کے اندر گنجائش کتنی ہے۔ مثلا زمین، زمین کو جو کچھ عطا ہونا ہے وہ زمین کی مقدار، گنجائش و ظرفیت کے مطابق عطا ہوگا، اس سے زیادہ زمین کو عطا نہیں ہو سکتا، مقدار معین زمین کو عطا ہوگا۔ سورج کو مقدار معین روشنی ملی ہے، سورج کو مقدار معین حرارت ملی ہے، لامتناہی حرارت سورج کے اندر نہیں ہے، چونکہ سورج ایک محدود بڑا حجم ہے، عظیم، لیکن معین ہے، محدود اندازے رکھتا ہے، سرحد رکھتا ہے۔ بس اس وجہ سے اس کو اگر حرارت ملے گی معین، نور ملے گا معین، حیات ملے گی معین، ہر چیز سورج کو معین ملے گی، کہکشان اس کے اندر بائی کے سورج جیسے اور سورج سے زیادہ عظیم تر اجسام و اجرام موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی یہ کہکشان محدود ہے اور معین مقدار کہکشان کو عطا ہوگی۔ اس نظام میں انسان اہم ہے، چونکہ قرآن کا مخاطب انسان نے پڑھنا کہکشان کو بھی ہے، لیکن یہ سب اس لیے تاکہ انسان ہدایت پا جائے، ہدایت بشر کے لیے سب کچھ ہے، نہ کہ انسان کو قارون بننا ہے، صرف علمی ذخیرہ بننا ہے، معلومات اکٹھی کرنی ہے، ہدایت کے لیے۔ یہ سب مطالعات آپ کی ہدایت کے لیے ہیں، افلاک کا مطالعہ ہدایت کے لیے، آسمانوں کا مطالعہ ہدایت کے لیے، زمین کا مطالعہ ہدایت کے لیے، قرآن کا مطالعہ ہدایت کے لیے، کتابوں کا مطالعہ ہدایت کے لیے، سب کا مقصود ہدایت ہے۔ اور یہ ہدایت اس قانون کے سمجھنے کے بعد ممکن ہے کہ ہر چیز معین مقدار میں ہے، تقدیر ہے نظام عالم کے اندر، لیکن مقدار معین کے ساتھ، اندازہ معین ہے اس کا۔ یہ قانون خداوند تبارک و تعالیٰ نے، ہم سورہ ہجر کی دوسری آیت بھی پڑھ دیں تاکہ پھر ہمیں لوٹنا نہ پڑے اس بحث کی طرف۔ یہ آیا 21 تھی، جس میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ہم نے ہر شے، ہمارے پاس ہر شے خزانے کے طور پر ہے، لیکن جب ہم عطا کریں گے، نازل کریں گے، تو معین و معلوم مقدار میں عطا کریں گے۔ سورہ رعد آیا 17، جس کے بارے میں اشارہ کیا تھا کہ وہ قانون تقدیر کو کھولنے والی آیت انسان کے بارے میں بالخصوص، سورہ رعد کی آیا 17 ہے یہ۔ انزل من السماء ماء، آج شب اللہ نے آپ کے لیے قانون تقدیر سمجھنے کے لیے جہاں لیلۃ القدر کی فرصت فراہم کی ہے، ماہ رمضان فراہم کیا ہے، یہ اہتمام مجلس و محفل کا لطف خدا سے ہوا ہے، خداوند تعالیٰ نے اس قانون تقدیر کی جو مثال قرآن میں دی ہے اس کو عملی طور پر پیش بھی کر دیا ہے۔ بارش کا نزول، آیت بارش کے نزول کے بارے میں ہے، پانی کے نزول کے بارے میں، کہ ابھی آپ
بارش سے متاثر ہو کر باہر سے اندر آ گئے ہیں. بس بارش کا اترنا ابھی آپ نے دیکھ لیا, ابھی بھی بعضوں کے آپ کے بدن یا لباس بھیگے ہوئے ہوں گے بارش سے. انزل, یہ آیا 17 ہے سورہ رعد میں. انزل من السماء ماء, لگتا ہے کہ آج خداوند تعالیٰ نے سارے اہتمام لیلۃ القدر میں ہمارے فہم کے لیے و نزول قرآن کے لیے و فہم قرآن کے لیے سارے اسباب مہیا کر دیے ہیں کہ خدا کا ارادہ ہے کہ یہ سمجھ کے جائیں ہر چیز. انزل من السماء ماء, اللہ وہ ذات ہے جس نے, اس سے پہلی آیت پڑھ دوں تاکہ مطلب مزیدار ہو جائے, زیادہ خوبصورت ہو جائے. آیت 16 میں ہے, قل, اے رسول بتائیے ان کو, پڑھائیے ان کو, سکھائیے. قل عمومی درس ہے, یہ سب قبل یہ پڑھنا ضروری ہے, لازمی ہے. قل حتمن پڑھانا ہے یہ, اور سب کو پڑھانا ہے, عام بات ہے یہ. قل من رب السماوات والارض, ان سے پوچھیں کون ہے زمین و آسمان کا رب. خوب یہ کیا کہیں گے, بت, رام, گائے, وہ انہی کو رب مانتے ہیں نا. پاکستانیوں سے پوچھیں کہیں گے امریکہ. وہ آپ پوچھیں ان سے, جواب بھی خود بتائیں ان کو, چونکہ یہ جواب نہیں جانتے. رب کے بارے میں سب سے زیادہ انسان کے لیے مشکل ربوبیت میں ہے. خالق اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں مانتا, لیکن رب مان لیتا ہے. یہ کہتا ہے کہ مجھے پیدا اللہ نے کیا ہے, لیکن پرورش اس نے کی ہے. رب اس, یہ رب ہے, دینے والا یہ ہے, میری ضرورتیں پوری کرنے والا یہ ہے. رب جو مخلوق کی ضرورتیں پوری کرتا ہو, خالق جو مخلوق بنائے, رب مخلوق بنا کر اس کی تمام نیاز مندی کو برطرف کرنے والا, اس کی تمام ضرورتوں کو پورا کرنے والا, تاکہ اسے پروان چڑھائے, اس کو نشو و نما دے, اس کی نموو کرنے والا, یہ رب کہلاتا ہے. قل, آپ رسول اللہ, آپ سوال و جواب کی صورت میں ان کو پڑھائیں. یہ ایک اسلوب ہے پڑھانے کا, تعلیم کا, کہ آپ سوال بھی کریں, سوال و جواب اٹھائیں. سوال بھی آپ خود کریں, جواب بھی آپ خود دیں. سوال آپ کریں, جواب یہ دیں, وہ اس طرح بات بہت دور نکل جائے گی. قل, آپ بتائیے ان کو, پوچھئے ان سے, من رب السماوات والارض, کون ہے زمین و آسمان کا رب. خالق نا, خالق تو مانتے ہیں اللہ ہے, رب پوچھو کون ہے, زمین و آسمان کا رب کون ہے. قل اللہ, خوب جواب بھی آپ ان کو دیں, فوراً بتائیں ان کو کہ اللہ ہے, رب اللہ ہے. قل افتخذتم من دونہ اولیاء, خوب جب رب زمین و آسمان کا اللہ ہے, تو پھر اللہ کے بجائے تم نے دوسروں کو ولی کیوں چن لیا ہے. جو خالق ہے وہ رب ہے, اور جو رب ہے وہی ولی ہے تمہارا, چونکہ اختیار تمہارا اللہ کے پاس ہے, ولی کے پاس ہے, اللہ تمہارا ولی ہونا چاہیے. پہلی گمراہی ربوبیت میں ہوتی ہے, اور دوسری گمراہی ولایت میں. جب تمہارا خالق اللہ ہے مانتے ہو, تو پھر رب بھی تمہارا اللہ ہے, وہی رب ہو سکتا ہے جو خالق ہے, جو خالق نہیں رب نہیں ہو سکتا. اور جو رب ہے ولی ہے تمہارا, دوسرا ولی نہیں ہوگا. جو رب ہے تمہارا ولی ہوگا, اختیار اس کا ہوگا, پس تمہارا ولی خدا ہے, تمہارا اختیار اللہ کے پاس ہے. اللہ نے یہ اختیار اگر مخلوق کو دیا ولی کا, وہ ولی ہوگا, ورنہ حقیقتاً بذات تمہارا ولی فقط خدا ہے, اللہ کے علاوہ کوئی تمہارا ولی نہیں ہے. پس کیوں بناتے ہو اللہ کے علاوہ کسی کو اپنا ولی. لا یملکون لانفسہم نفعا ولا ذرا, ایسی چیزوں کو ولی بنا لیتے ہو جو اپنے نفع و نقصان کے مالک نہیں ہیں. قل هل یستوی الاعمی والبصیر, ان سے پوچھئے رسول اللہ کو, پھر حکم ہے, اگلا سوال ان سے پوچھیں آپ, باشعور اور بے شعور ایک جیسے ہیں, برابر ہیں؟ ام, یا دوسرا سوال ان سے پوچھیں,
ام حل حل تستوی الظلمات والنور، کیا نور اور ظلمت ایک جیسے ہیں؟ ان سے پوچھیں یہ برابر ہیں؟ اعمى بینا و نابینا برابر ہیں؟ باشعور و بے شعور برابر ہیں؟ بابصیرت اور بے بصیرت برابر ہیں؟ ظلمت و نور ایک جیسے ہیں؟ ام یا پھر جعلوا للہ شرکاء خلقوا کخلقہ، یا پھر تمہیں کوئی ایسے شریک مل گئے ہیں کہیں سے کہ انہوں نے بھی ایک نظام بنایا ہے، ان کی بھی ایک کائنات ہے، انہوں نے بھی ایسی خلقت کی ہے، عالم بنایا ہے، جہان بنایا ہے، اور آپ نے کشف کر لیا ہے اللہ کے کائنات کے علاوہ آپ کو کوئی ایسی کائنات مل گئی ہے جو انہوں نے بنائی ہے، اللہ نے نہیں بنائی. فتشابہ الخلق علیہم، اور ان کے اوپر امر خلق مشتبہ ہو گیا ہے کہ اللہ نے کیا بنایا ہے، اور جن کو خدا کا شریک ٹھہراتے ہو، شرک کرتے ہو، انہوں نے کیا بنایا ہے. قل اللہ خالق کل شیء، ہر شے کا خالق اللہ ہے. رسول آپ انہیں پڑھائیں، بتائیں، سمجھائیں کہ ہر شے کا خالق اللہ ہے. وہو الواحد القہار، اور وہ خالق واحد ہے، اس کی وحدت قہار ہے. وحدت قہار، غالب چھائی ہوئی وحدت جو کسی دوسرے کو اظہار وجود نہیں کرنے دیتی، اس وحدت کو وحدت قہار کہتے ہیں. ایک وحدت ایسی ہے جس میں دوسروں کو اظہار وجود کا موقع ملتا ہے، ایک غلبہ ایسا ہے کہ دوسروں کو بھی سر اٹھانے کا موقع ملتا ہے، لیکن ایک وحدت اللہ کی ایسی ہے جس میں کسی کو اظہار وجود و نمود کا موقع نہیں ملتا. وہ واحد قہار ہے کہ قیامت میں ان لوگوں سے سب سے جو آج مشرک ہیں، کافر ہیں اور خدا کی وحدت کے منکر ہیں، ان سب سے یہ پوچھا جائے گا کہ لمن الملک اليوم، آج مملکت و ملک و حاکمیت و سلطنت کس کی ہے؟ للہ الواحد القہار، یہ جواب دیں گے کہ خدائے واحد و قہار کی، واحد قہار کی. واحد قہار یعنی وہ وحدت جس کے سامنے آج سب جنہوں نے دنیا میں سر اٹھایا تھا وہ سب کے سب اب سرنگون ہیں. وہاں وحدت قہار کا غلبہ نہیں تھا، قیامت وحدت قہار یعنی خدا کی وحدت کا اظہار ہوگا، خدا کی وحدت جلوہ دکھائے گی، اور اس جلوے سے تمام کثرت سرنگون ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، نام و نشان ختم ہو جائے گا. لمن الملک اليوم، للہ الواحد القہار، خدائے قہار کی حکومت ہے آج. اس کا خوبصورت ترجمہ شیخ سعدی نے اپنے کلام میں کیا ہے، وہ حکیم سخن طراز شیخ سعدی بہت عظیم ادیب و عالم ہیں جنہوں نے باریکیاں علوم کی خوبصورت انداز سے بیان کی ہیں، اور اس آیت کا معنی یہ کیا ہے کہ قیامت میں اللہ کی وحدت قہار کس طرح سے جلوہ گر ہوگی، کس طرح سے اس کی تجلی ہوگی. ان کا شعر ہے بہت خوبصورت کہ اگر کوئی مجھ سے یہ پوچھے کہ یہ جہان کیا ہے تو میں اس کو کہوں گا یہ سارا جہان خدا کی تجلی ہے، ایک واحد ہے اور اس کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے اللہ کے بغیر، تو فوراً یہ مجھ سے پوچھنے لگے ہیں کہ بس یہ سب کیا ہے، یہ سب زمین و آسمان و پہاڑ و دیو دد یہ سب کیا ہیں، تو میں ان کو یہ جواب دوں گا کہ یہ سب کچھ ہیں، موجود تو ہیں، لیکن اس کی نشانیاں ہیں، نہ اس کے مقابلے میں ہیں، یہ اس کی طرح ہیں یا اس کی صفات سے ہیں، یہ اس کی نشانیاں ہیں، اس کی آیت ہیں، اس کی تجلیاں ہیں. تمن گفتن ان را بحقیقت شناس، ولی خرد گیرن اہل قیاس. حقیقت شناس یہ بات سمجھ جائے گا کہ اس جہان کے اندر فقط اس ذات کا جلوہ ہے اور اس کے علاوہ
کچھ بھی نہیں ہے، فقط اس ذات کا جلوہ ہے، باقی اس کی نشانیاں ہیں ساری۔ ابھی اہل قیاس اعتراض کریں گے، اشکال کریں گے کہ بس یہ زمین و آسمان، پس ان زمین و آسمان چیستن، بنی آدم و دی و دد کیستن، یہ سب کیا ہے؟ جواب ان کو یہ دیتے ہیں کہ ہمیں ہرچ ہستن ز او کم ترن، ز نام او نام ہستی ورن، جو کچھ بھی ہے اس سے کم تر ہیں، اس کے برابر نہیں ہیں، اس کی صفت سے نہیں ہیں، اس کی سنخ سے نہیں ہیں، اس کے مقابلے میں نہیں ہیں، اس سے کم تر ہیں، اس کی تجلی ہیں۔ ز نام او نام ہستی ورن، اس کے نام سے یہ موجود ہیں، اس کی وجہ سے یہ موجود ہیں۔ جس طرح آیات قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہر شے کو، زمین و آسمان کی ہر شے کو اپنی نشانی کہا ہے، آخر میں جا کر یہ حکیم دانا مطلب کو یوں بیان کرتے ہیں، چو سلطان عزت علم برکشت، جہان سر بجیب عدم درکشت، کہ قیامت کے اندر سلطنت خدا کی ظاہر ہوگی۔ سلطنت کون سی سلطنت؟ سلطان عزت، حکومت عزت، سلطنت اسم عزیز، عزت خدا کی سلطنت قیامت میں قائم ہوگی۔ یہاں پر اس کی ربوبیت کی سلطنت ہے، یہاں پر اس کی رحمانیت کی سلطنت ہے، یہاں پر اس کی رحیمیت کی سلطنت ہے، قیامت میں اس کی عزت کی سلطنت ہوگی، یا قرآن کے بقول کے وحدت کی سلطنت ہوگی، وحدت قہار کی سلطنت ہوگی۔ جب وحدت قہار، غالب وحدت جلوہ گر ہوگی، یہ زمین و آسمان و بنی آدم و دیو و دد یہ کدھر جائیں گے؟ جہان سر بجیب عدم درکشن، یہ جو بھی آج اظہار نمود و وجود کر رہے ہیں، یہ سب کے سب گریبان عدم میں چھپ جائیں گے، یہ سب سارے کے سارے دامن عدم میں چلے جائیں گے، پردہ عدم کے نیچے چلے جائیں گے، ان میں سے کوئی بھی اظہار وجود کے لائق و قابل نہیں ہوگا۔ یہ وحدت قہار ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ آیت بیان فرمائی ہے، سورہ رعد آیہ 17 میں ہے، انزل من السماء ماء فسالت اودیۃ، اللہ نے زمین سے پانی نازل کیا۔ یہ منظر جو آپ ظاہری طور پر دیکھا ہے اور دیکھتے ہیں صبح و شام، برسات کے موسم میں زیادہ دیکھیں گے، آسمان سے خدا نے پانی نازل کیا، فسالت اودیۃ، وادیاں بہہ نکلیں، سیلاب آ گیا، وادیوں میں پانی بہہ نکلا، کتنا؟ بقدرہا، جتنی وادیوں میں، ندیوں میں گنجائش تھی، مقدار تھی، اتنی مقدار میں ان وادیوں میں پانی بہہ نکلا، فاحتمل السیل زبدا رابیا، بارش اترنے سے ہر ندی اور ہر دریا اور ہر وادی کے مطابق پانی اس میں بہہ نکلا، پانی کے بہنے سے، حرکت سے ایک اور منظر پیدا ہوا، اور وہ ہے جھاگ، پانی کے اوپر جھاگ بنی، فاحتمل السیل، سیل چل پڑا، اور سیل کے اوپر، سیلاب کے اوپر، پانی کی حرکت کے اوپر، سیلانی آب کے اوپر، زبدن رابیا، زبد بن گیا، جھاگ بن گئی۔ ومما، ایک یہ منظر ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، اور دوسرا منظر، ومما یوقدون علیہ فی النار ابتغاء حلیۃ او متاع، دوسرا منظر بھی سب کا دیکھا بھالا ہے، شاید یہ دوسری بات خواتین کے لیے کی گئی ہے، چونکہ بارش تو سب دیکھتے ہیں، دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے دھات کو پگھلتے ہوئے دیکھا ہے، سونا اور چاندی جب زیورات بنائے جاتے ہیں تو انہیں پہلے پگھلایا جاتا ہے، جب سونا پگھلتا ہے، دھات پگھلتی ہے، اس کے اوپر بھی جھاگ بن جاتی ہے، پانی اترتا ہے آسمان سے، زمین پہ بہہ نکلتا ہے، جتنی وادیوں میں گنجائش ہے اور بہتے پانی کے اوپر جھاگ بنتی ہے۔ اسی طرح جب تم دھاتیں پگھلاتے ہو اپنی ضروریات کے لیے اور زیورات کے لیے، ان پگھلی ہوئی دھاتوں کے اوپر بھی جھاگ بن جاتی ہے۔ وَمِمَّا يُوقِدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ ابْتِغَاءَ حِلْيَةٍ أَوْ مَتَاعٍ زَبَدٌ زَبَدٌ مِثْلُ، پانی کی مانند اس کے اوپر بھی زبد و جھاگ ہے،
وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسِ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ. پانی بہ رہا ہو اور اوپر جھاگ، یا دانت پگھلائی جائے اور اس کے اوپر جھاگ، ہر دو میں جو لوگوں کے لیے مفید ہے وہ باقی رہتا ہے، وہ قائم رہتا ہے، وہ پانی جاری رہتا ہے یا پگھلی ہوئی دانت اس ظرف کے اندر باقی رہتی ہے. فَأَمَّا الزَّبَدُ فَيَذْهَبُ جُفَاءً، لیکن جھاگ خود بخود ختم ہو جاتی ہے، کچھ عرصہ بنتی ہے، ابھرتی ہے، جوش میں آتی ہے اور چھا جاتی ہے، پانی کو چھپا لیتی ہے، لیکن جلد ہی یہ جھاگ ختم ہو جاتی ہے. اور نافع چیز، نفع بخش چیز، مفید چیز، لازمی چیز، وہ نیچے تہ میں باقی رہ جاتی ہے. وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ كَذَلِكَ يَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ. خدا نے یہ مثالیں دی ہیں تاکہ حقیقت تمہیں سمجھ میں آ جائے اور حق و باطل اس طرح سے تمہارے اوپر واضح ہو جائے. كَذَلِكَ يَضْرِبُ اللَّهُ الْحَقَّ وَالْبَاطِلَ، یہ ایسا چھوڑ گیا تھا. كَذَلِكَ يَضْرِبُ اللَّهُ الْحَقَّ وَالْبَاطِلَ، حق و باطل کی مثال خدا ایسے دیتا ہے. خب، پانی کی مثال آپ کے سامنے ہے، پانی اترتا ہے اور ندیوں میں اپنی مقدار کے مطابق بہ نکلتا ہے، نہ کہ خدا پانی کو تقسیم کر کے اتارتا ہے، ہر ندی کی مقدار اس کو دے دیتا ہے. مثلا بڑی ندی میں زیادہ بارش ہوتی ہے، چھوٹی ندی میں کم بارش ہوتی ہے، اس سے کم نالی میں کم بارش ہوتی ہے، اور جہاں بالکل تھوڑی گنجائش ہو وہاں اس سے بھی کم بارش ہوتی ہے. نہ، بارش ایک جیسی اترتی ہے، آسمان سے پانی یکساں اترتا ہے، لیکن اترنے کے بعد ندیوں نالیوں کی ظرفیت گنجائش کے مطابق ان کے اندر سماتا ہے اور بہہ نکلتا ہے. لہذا یہ جو آپ کو فرق نظر آتا ہے، ایک ندی میں پانی زیادہ، ایک میں کم، ایک میں فراوان اور ایک میں بہت تھوڑا، ایک کا پانی گرمی میں خشک ہو گیا، ایک کا باقی ہے بہہ رہا ہے، یہ خدا کی طرف سے طے شدہ نہیں تھا کہ یہاں تھوڑی بارش برسانی ہے، یہاں زیادہ بارش برسانی ہے، اس کو زیادہ پانی دینا ہے، اس کو کم پانی دینا ہے، اس کو ہمیشہ کے لیے پانی جاری رکھنا ہے، اس کا پانی کچھ عرصے کے لیے ختم کر دینا ہے. اللہ کی طرف سے یکساں عطا ہوئی ہے، لیکن آگے مقادیر، سائز، اندازے چھوٹے بڑے تھے. جس کا جو اندازہ تھا، فیض خدا، عطیہ خدا اور رحمت خدا، اس ظرف کے مطابق اس کے اندر بہ نکلی ہے. یہ قانون ہے اللہ تعالیٰ کا ہدایت انسان کے لیے، قانون تقدیر. اللہ نے آپ کو عطا کرنا ہے، لیکن آپ کی ظرفیت کے مطابق، آپ کی گنجائش کے مطابق. وادی نے خود اپنی گنجائش بنانی ہے، جتنی اس کے اندر گنجائش ہوگی وادی میں، اتنا اس کو عطا ہو جائے گا. یہ مثال حق و باطل کے لیے ہے. اب اس مثال کو تطبیق کریں ہم، وادی انسان ہے، انسان کا روح، انسان کی روح، انسان کا دل، انسان کا نفس، انسان کا وجود، یہ وادی ہے. اور اس وادی کے اندر انسان کی ضروریات، رزق انسان، علم انسان، توفیق انسان، شعور انسان، عقل انسان، بیداری انسان، آگہی انسان، جذبہ انسان، کمالات انسان، صفات انسان، فضائل انسان، یہ سب اللہ کی طرف سے باران ہے، یہ بارش ہے. یہ سب من فضل اللہ یوتیہ من یشا، یہ اللہ نے عطا کرنا ہے، لیکن کتنا عطا کرنا ہے، کیوں، کسی کو زیادہ دیا، کسی کو کم دیا؟ اللہ نے کم و زیادہ نہیں کیا، تمہاری گنجائش نے کم و زیادہ کیا ہے. مثال اسی گفتگو کی لے لیں، ابھی آپ کی خدمت میں یہ شب قدر، شب تقدیر، شب مقدرات، ایک قرآنی مطلب عرض ہو رہا ہے. خب، سب ایک جیسا، سب کے لیے ایک جیسا بیان ہو رہا ہے، یکساں تمام مخاطبین کے لیے،
چھوٹوں کے لیے، بڑوں کے لیے، مردوں کے لیے، خواتین کے لیے، اہل علم کے لیے، جوانوں کے لیے، سب کے لیے ایک مطلب بیان ہو رہا ہے، لیکن یکساں صورت میں ذہنوں میں نہیں جا رہا، چونکہ ذہنوں کی گنجائش مختلف ہے، ذہنوں کی ظرفیت مختلف ہے، کسی ذہن میں یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے، کسی میں نہیں آ رہی، کیونکہ کوئی وادی تنگ ہے، کوئی وادی کھلی ہے، کوئی وادی ایسی ہے جس میں بہت کچھ نیچے ملبہ جم گیا ہے۔ یہاں لاہور میں نہر ہے جس میں گرمیوں میں لاہوری نہاتے ہیں اور گرمی سے بچتے ہیں، یہ ہمیشہ خزاں کے موسم میں بند کر دی جاتی ہے، پانی روک لیا جاتا ہے، بالکل خشک ہو جاتی ہے، اور خشک ہونے کے بعد اس کے نیچے تہ میں، اس نہر کی تہ میں پانی کے ہمراہ آئی ہوئی مٹی تہ نشین ہو جاتی ہے اور کئی کئی فٹ تہ جم جاتی ہے جسے صاف کیا جاتا ہے، اور اسی طرح ملک کے اندر دوسری نہروں میں چونکہ مٹی بھی ساتھ آتی ہے، یہ مٹی نہروں کی گنجائش، دریا کی گنجائش کو کم کر دیتی ہے اور کم پانی اس کے اندر بہتا ہے۔ انسان اسی طرح اپنے دل، اپنے نفس، اپنی روح کی گنجائش کو کم کر دیتا ہے، کس سے؟ آلودگی سے، شہوات سے، خواہشات سے، لہو سے، لعب سے، گناہ سے، معصیت سے، غفلت سے، یہ رین ہے، یہ رین انسان کے دل پہ چڑھ جاتی ہے، ذہن کے اندر بہت کچھ آ کر ذہن کے اندر آباد ہو جاتا ہے۔ ایک چیز جو جن کا کام پڑھنا ہے، تو لاب علوم پڑھنے والے، مطالعہ کرنے والے، ایک چیز جو ان کی وادی فہم کو تنگ کر دیتی ہے، تخیلات ہیں۔ جب ایک شخص تخیلات میں آ جاتا ہے، خیال بافی، ایسے بیٹھا ہوا خیالی پلاؤ پکاتا ہے، خیالی منصوبے بناتا ہے، خیالی اپنے لیے دنیا آباد کرتا ہے، یہ تخیلات وادی فہم کو کم کر دیتے ہیں۔ وادی فہم میں کوئی بات اترتی نہیں ہے، جاتی نہیں ہے، وادی تنگ ہو گئی۔ اللہ نے باران علم برسا دی، اللہ نے باران، وہ باران کسی ابر کے ذریعے، خدا نے کوئی معلم آپ کی طرف بھیجا، اس نے آ کر آپ کے سامنے وہ ساری چیزیں بیان کر دی، لیکن ہماری وادی فہم میں قطرہ بھی نہیں آیا۔ کیوں نہیں آیا؟ اس لیے کہ اس کی ظرفیت بالکل بھری ہوئی تھی، بالکل بھر کے گنجائش قطرے برابر اس کے اندر نہیں رہی، اس وجہ سے وہ کچھ بھی لینے کے قابل نہیں ہے۔ یہ قانون ہے اللہ تعالیٰ کا کہ جو فرق ہے وہ ہماری طرف سے نہیں، وہ وادیوں کی ظرفیت کا فرق ہے، کم و زیادہ ہونے کا فرق ہے۔ کیسے کم و زیادہ ہوئی یہ چیزیں؟ خود ان کی اپنے اعمال کی وجہ سے، اپنے انتخاب کی وجہ سے یہ وادیاں کم و زیادہ ہو گئی ہیں۔ سورہ اسراء میں آیا 30 میں وہ چیز جو انسان کے لیے سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے، اس کا ذکر ہے، چونکہ ہمارے لیے سب سے زیادہ اہمیت رزق کی ہے، روٹی، عبادت کا اینڈ بھی روٹی پر ہوتا ہے، آج لیلۃ القدر ہے، آخر میں تمام گریہ و زاری کے بعد انتہا، اختتام کس پر ہوگا؟ مانگیں گے کیا اللہ سے؟ آخری بات جو مانگیں گے روٹی، یا روٹی، یا روٹی کا کوئی ذریعہ، یا روٹی، یا ڈگری جو جس میں روٹی زیادہ ہو، یا روٹی ایڈمیشن جس میں روٹی زیادہ ہو، یا روٹی یا بیٹی کا رشتہ، ایسا داماد جس کے پاس روٹی زیادہ ہو، اس طرح۔ وہ ایک خاتون، زہرن لیلۃ القدر ہی ہوگی، مجھے نہیں معلوم، ایسے بنی ہوئی بات ممکن ہو، حقیقت نہ ہو، لیکن شب دعا ہے عموماً ماہ رمضان و لیلۃ القدر کو، جوان لڑکی دعا مانگ رہی ہے اللہ سے کہ خدایا میں اپنے لیے تجھ سے کچھ بھی نہیں مانگتی، بالکل میری ساری دعائیں اپنے ماں باپ کے لیے ہیں، اے خدایا تو میری ماں کو ایک ایسا داماد دے جس کی بہت اچھی تنخواہ ہو، کام میں اپنے لیے کچھ نہیں مانگ رہی ہوں پروردگار،
میری اماں کو ایک ایسا داماد دے جس کی بنگلہ ہو، جس کی گاڑی ہو، جس کے پاس فیکٹری ہو، جس کے پاس یہ کام ہو وہ کام بھی ہو۔ پھر کہنے لگی کہ خدایا گواہ رہنا میں اپنے لیے آج شب کچھ بھی نہیں مانگ رہی ہوں، تو نے خود کہا ہے ماں باپ کے لیے دعا کرو خدا سے دعائے خیر، تو میں اپنی ماں کے لیے دعائے خیر کر رہی ہوں کہ تو میری ماں کو ایسا داماد دے دے۔ انسان تو جانتا ہے، انسان ایسے ہیلے جانتا ہے کہ اب دیکھیں یہ ماں کے لیے دعا مانگ رہی ہے لیکن انتہا اس کے لیے پھر روٹی ہے، یعنی کہنا یہ چاہتی ہے کہ شوہر ہو لیکن روٹی والا شوہر ہو، بھوکا شوہر نہ ہو، روٹی والا ہو، روٹی ساتھ لائے، وہ دوستی اور روٹی اس کے اندر ہو، تعلقات اور روٹی اس کے اندر ہو، تعلیم اور روٹی اس کے اندر ہو، قرآن ہو روٹی اس کے اندر ہو، مجلس اور روٹی اس کے اندر ہو، ڈگری اور روٹی اس کے اندر ہو، یعنی روٹی معبود ہے، مطلوب ہے، اصل انسان کی توجہ کا مرکز روٹی ہے۔ خوب خداوند تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے بھی قانون فرمائے کہ یہ بھی تقدیر کے قانون کے مطابق ہے، اس پر بھی سنت تقدیر حکم فرما ہے۔ ان ربک یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر انہ کان بعبادہ خبیرا بصیرا، اے انسان اللہ نے تیرے لیے رزق پھیلانا بھی ہے اور رزق کو محدود بھی کرنا ہے، اللہ نے نجومی تیرا رزق بند نہیں کر سکتے، اے مومنین، مومن جو اللہ پر ایمان رکھے، قرآن اس کو مومن کہتا ہے، اے مومنین جو اللہ کو مانتے ہو، ایمان رکھتے ہو، رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے، نجومیوں کے ہاتھ میں نہیں ہے، نہ کوئی تمہارا بند رزق کھول سکتا ہے اور نہ کوئی کھلا ہوا رزق بند کر سکتا ہے، تمہارا رزق اللہ کے پاس ہے۔ اور رزق کے لیے اللہ نے قانون بنایا ہے تقدیر، تقدیر سے مراد وہ نہیں جو پہلے غلط مانا بیان کیا اور تردید کی کہ وہ ذہن سے نکال دیں کہ خدا نے رزق ہمارا پہلے سے لکھ دیا ہے اتنا ہوگا اتنا کھائے گا، اور دوسرے کو لکھ دیا کہ اس کا کوئی رزق نہیں ملے گا، اس کا رزق بند کر دیا میں نے، نہ، یہ غلط مانا ہے۔ قانون تقدیر کا مطلب یہ ہے کہ خدا نے، خدا کے پاس خزانے ہیں رزق کے، ان من شیئن الا عندنا خزائنو وما ننزلہ الا بقدر معلوم۔ ان ساری آیات کو آپ آپس میں ربط جوڑتے جائیں جو پڑھی جا رہی ہیں حاضر دماغی کے ساتھ، کہ ہم نے، ہمارے پاس خزانے ہیں لیکن خزانے نہیں دینے آپ کو، آپ کو مقدار معین دینی ہے، وہ مقدار معین، اس کے بھی درجے ہیں، یہ مقدار معین بھی مختلف ہے، مثلا سب کو اللہ نے، قارون کو مقدار معین ملا ہوا تھا، آج کے زمانے میں جو امیر ترین لوگ ہیں ان کے پاس بھی معین مقدار میں رزق ہے، کروڑوں ہیں، کھربوں ہیں، اربوں ہیں، یہ ایک معین مقدار ہے، غیر معین خزانہ نہیں ہے۔ لہذا بادشاہوں کے خزانے تھے کروڑوں میں، کھربوں میں، ختم ہو گئے، معین مقدار ہے۔ یہ مقدار معین کیسے کم زیادہ ہے، کسی کے پاس کم، کسی کے پاس زیادہ، اس کا راز سورہ اسراء نے بیان کیا کہ انزل من السماء ماء فسالت اودیت بقدرها۔ خب خدا نے یہ مواقع سب کے لیے یکساں مقرر کیے ہیں، وادیاں تنگ ہیں، وادیوں میں گنجائش کم ہے، اپنی وادی کو بڑھاؤ تاکہ خدا آپ کے رزق میں وسعت دے۔ یہاں پر ہے سورہ اسراء میں آیت 30، ان ربک یبسط الرزق، پھیلاتا ہے رزق، بڑھا دیتا ہے، لمن یشاء ویقدر، اور جس کے لیے چاہتا ہے کم کر دیتا ہے، انہ کان بعبادہ خبیرا بصیرا، خدا اپنے بندوں کے بارے میں خبیر ہے، باخبر ہے، وہ بصیر ہے، جانتا ہے خدا، اس وجہ سے اللہ نے کم و زیادہ رکھا ہوا ہے رزق انسانوں کے لیے۔ سورہ طلاق میں توجہ فرمائیں، قرآن کی ایک سورہ ہے اس کا نام ہی طلاق ہے، سورہ نمبر 65 قرآن کریم میں، سورہ طلاق آیا 3 میں ہے، اللہ
شروع یہاں سے ہوتا ہے سورہ مبارکہ طلاق، یا بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایها النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن الا ان ياتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِنْكُمْ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ مَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ. یہاں سے توجہ فرمائیں، وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ، جو تقوی اختیار کرتا ہے، یج اللہ مخرجا، خدا اس کے لیے تنگی سے باہر آنے کے راستے بنا دیتا ہے، خدا راستے کھول دیتا ہے اس کے لیے. جو لوگ تنگ ہو جاتے ہیں، اسیر ہو جاتے ہیں، گرفتار ہو جاتے ہیں پریشانیوں میں، ان کے لیے قانون تقدیر ہے اللہ کا، لیکن اس قانون تقدیر کی شرط ہے جو تقوی اختیار کرے، نہ ہیلا چکر نہ دے اللہ کو، تقوی اختیار کرے، خدا اس کے لیے ان مشکلات سے نکلنے کے راستے خدا بنا دے گا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. ہمارے ایک استاد بزرگوار کے بقول کہ امام خمینی اس آیت کے فارمولے سے کامیاب ہوئے ہیں. یہ فارمولہ تھا امام خمینی کے عمل کا کہ امام کو کتنی سختیوں سے خدا نے باہر نکالا، مشکلات سے باہر نکالا، پوری ملت کو بدبختیوں سے باہر نکالا اللہ نے. کس قانون کے تحت نکالا؟ نہ چالاکی سے، نہ سیاست بازی سے، نہ طاغوت پرستی سے، نہ ان وہ معاویہ والی سیاست سے، بلکہ کس سے؟ سیاست تقوی سے. وہ یہ تھا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، جو تقوی اختیار کرے، يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، خدا اس کی نجات کے راستے کھول دیتا ہے. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اور خدا اس کو رزق دیتا ہے، ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے، ایسے راستے سے رزق دیتا ہے، کھول دیتا ہے رزق کا راستہ جو اس کے گمان میں بھی نہیں ہوتا، وہاں سے اس کو خدا رزق دے دیتا ہے، وہاں سے اللہ اس کا رزق کا راستہ کھول دیتا ہے جو تقوی اختیار کرے. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. اب توجہ فرمائیں، عموماً طلاب دین کے بارے میں ساری قوم پریشان ہے کہ یہ کھائیں گے کیا، باقیوں کے بارے میں مطمئن ہے، جو نہیں پڑھتے دین ان کے بارے میں سب مطمئن ہے کہ ان کا تو انتظام ہے انشاءاللہ. پاکستان کے اندر جو دین نہیں پڑھتے ان کے لیے مکمل کھانے پینے کا پورا انتظام موجود ہے. اب شیعہ قوم کے اندر کتنے لوگ دین پڑھتے ہیں؟ بھلے 3000، یہ وفاق المدارس کی رپورٹ کے مطابق شیعہ قوم کے 3000 بچے علم دین پڑھ رہے ہیں، اور پوری شیعہ قوم ان 3000 کی رزق کے بارے میں پریشان ہے، یہ کھائیں گے کہاں سے. اور باقی جو 5 کروڑ ہیں ان کے بارے میں سب مطمئن ہیں کہ ان کا رزق پورا ہے، ان کو کوئی مشکل نہیں ہے، چونکہ دین نہیں پڑھ رہے ہیں. مشکل رزق دین پڑھنے سے پیدا ہوتی ہے، لیکن اگر دین نہ پڑھیں پھر تو وارے نیارے ہیں، سب کی کوٹھیاں ہیں، بنگلے ہیں، سب کی جائیدادیں ہیں، باقی تو خوب ماشاءاللہ سارے کے سارے ہیلی کاپٹر اپنے گھروں میں رکھتے ہیں. عزیز من، خوب اللہ کا قانون پڑھو، خدا کیا فرماتا ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، جن رہوں سے آپ رزق کے پیچھے جاتے ہو، بس ہم پڑھتے ہیں، پڑھ پڑھ کے کچھ بن بھی جاتے ہیں، آخر کار پھر پڑھ پڑھ کے ڈگری لے کے ملازمت میں جا کے آخر میں رشوت ہی لینا پڑتی ہے، رشوت سے گھر بناتے ہو، رشوت سے بچے پالتے ہو، حرام کے پیسے سے، سود کے پیسے سے آخر آ کر گھر بناتے ہو، اور پریشان اس میں ہو کہ جو دین پڑھتے ہیں یہ کیا کھائیں گے بیچارے. سب ساری قوم ان کے لیے پریشان ہے، چونکہ باقی سارے مرفع ہیں، ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، جو اللہ پہ، جو تقوی خدا اختیار کر لے،
یجعل له مخرجا، خدا اس کے لیے خود راستے بناتا ہے، اللہ اس کے لیے راستے کھولتا ہے۔ امام خمینی کو اس جملے پہ پورا ایمان تھا، بھروسہ تھا کہ تقوی سے خدا راستے کھول دیتا ہے۔ امام کو یہ پرواہ نہیں تھی کہ میں نے خود سیاست بازی کے ذریعے، جوڑ توڑ کے ذریعے، لین دین کے ذریعے، گٹھ جوڑ کے ذریعے میں نے نجات کے راستے بنانے۔ اگر یہ ہوتا امام خمینی کے ذہن میں تو آج انہی لیڈروں کی طرح ہوتے جو سیاست بازی کر کے رسوا ہو کے اس دنیا سے چلے گئے۔ لیکن خدا نے کتنی عظمت دی، کتنا شرف دیا اس بزرگوار کو، اس وجہ سے کہ اس بات پر ایمان تھا کہ نجات کے راستے، مشکلوں سے نکلنے کے راستے، پریشانیوں کے نکلنے سے کے راستے، قوم کے نجات کے راستے وہ اس میں ہیں۔ من یتق اللہ، جو تقوی اختیار کرے۔ وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، خدا اس کو رزق دے گا ایسی جگہ سے جہاں سے گمان بھی نہیں کرتا۔ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور جو خدا پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہے۔ اِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ، خدا اپنے امر کو کمال تک پہنچانے والا ہے، نتیجے تک پہنچانے والا ہے۔ ان اللہ بالغ امر، انسان اپنے کام کو ادھورا چھوڑنے والا ہے۔ چونکہ خلے کا حلوا، جلد باز ہے انسان، ضعیف ہے انسان، جلدی گھبرا جاتا ہے، حزین ہو جاتا ہے، تھک جاتا ہے، خستہ ہو جاتا ہے، پرملال ہو جاتا ہے، لیکن خدا ایسے نہیں ہے۔ ان اللہ بالغ امر، جب خدا نے یہ راہ بنا دی ہے تو اللہ اپنے کام کو انتہا تک، نتیجے تک پہنچاتا ہے۔ قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، کیوں ایسے ہے؟ چونکہ خدا نے ہر شے کے لیے ایک قدر، ایک تقدیر معین کی ہے، متعین کی ہے، قانون ہے اللہ کا۔ اس قانون تقدیر و قدر کے ذریعے خدا نے ہر شے کو، اپنے ہر کام کو نتیجے تک پہنچانا ہے۔ یہ طے ہے، یہ بات مسلم ہے، یہ بات کہ خدا نے اس کو پائے تکمیل تک پہنچانا ہے۔ ادھورے کون سے رہ جائیں گے؟ جو تقوی کے بغیر، جو شیطنت سے، جو مکر سے، جو مکاری سے، جو منافقت سے شروع ہوں کام، وہ ادھورے رہ جاتے ہیں۔ لیکن جو تقوی کی بنیاد پر ہوں انہیں خدا تکمیل کرتا ہے۔ کیوں؟ کہ خدا نے ہر شے کے لیے قدر بنائی ہے، تقدیر بنائی ہے۔ اسی تقدیر کے لیے شب قدر بنائی ہے، اسی تقدیر کے لیے آج انسان کو بلایا ہے، مہمان کیا ہے اپنا۔ لیلۃ القدر میں انسان مہمان خدا ہے۔ کہاں پر؟ تقدیر کے قانون کے اوپر، تقدیر کی سنت کے اوپر، ضابطۂ تقدیر کے اوپر خدا نے مہمان بلایا ہے۔ آج تیری تقدیر بننی ہے، تو نے تقدیر بنانی ہے، تو نے تقدیر چننی ہے۔ توجہ فرمائیں اس نقطے کی طرف، چند آیات اور مشاہدہ فرمائیں۔ سورہ طٰہٰ میں آیا 40 کے اندر، 20واں سورہ قرآن کریم کا سورہ طٰہٰ ہے، سورہ طٰہٰ آیا 40 میں ہے، نمونہ پیش کیا۔ توجہ فرمائیں تقدیر کا نمونہ، کہ تقدیر کیسے ہوتی ہے اور تقدیر کیسے بنتی ہے اور لیلۃ القدر کو مومن نے کیا کرنا ہے، اس کا عملی نمونہ۔ یہ قانون تھا جو بیان کیا ہے، اب نمونہ قرآنی کہ اسوہ، تقدیر بنانے کا اسوہ، اسوہ یعنی رول ماڈل، کیسے پہنچے ہیں اس مقام تک۔ یہ سورہ مبارکہ طٰہٰ میں قصہ ہے حضرت موسیٰ کا۔ حضرت موسیٰ کا قصہ بڑا خوبصورت ہے سورہ طٰہٰ میں اور باقی تمام سورتوں کے اندر۔ آیا 9 سے یہ واقعہ شروع ہوتا ہے، رسول اللہ کو اللہ نے بتایا یہ واقعہ اور فرمایا کہ اے نبی، یہ اپنی قوم کو بتانا لازم ہے، واجب ہے سنانا۔ حل آتا کا حدیث و موسیٰ، اے رسول، آپ تک موسیٰ کا واقعہ پہنچا ہوا ہے۔ اِذْ رَأَى نَارًا فَقَالَ لِأَهْلِهِ اُمْسُكُوا
امکسو انی آنست نارن، وہ واقعہ اب سوال اٹھتا ہے نا کون سا واقعہ ہے؟ موسیٰ تو بہت ہی پرواقعات نبی ہیں، پرحادثہ نبی ہیں، جن کی زندگی میں واقعات ہی واقعات ہیں، جنم سے شروع ہو گیا واقعہ، جو ہی پیدا ہوئے ماں نے حکم خدا سے تابوت میں باندھ کے یم میں ڈال دیا، اور یہیں سے حادثات موسیٰ کی زندگی میں شروع ہو گئے۔ لیکن اس حصے میں ہے سورہ طہٰ میں کون سا واقعہ؟ اذ رأى نارن، جب موسیٰ کو پہاڑ پہ آگ نظر آئی، فقال لأہلہ، اپنے اہل کو بیوی بچوں کو کہنے لگے، امکثوا، تم ٹھہرو یہیں پر، انی آنست نارا، میں نے آگ دیکھی ہے، لعلی آتیکم منہا بقبس، شاید میں جاؤں اور وہاں سے اس نار سے آپ کے لیے بھی قبس، انگارہ، شعلہ لے آؤں آپ کے لیے بھی، او اجدو علی النار ہدا، یا شاید کوئی اور رہنمائی مل جائے وہاں جانے سے۔ موسیٰ نیچے وادی میں تھے، اوپر پہاڑی کے اوپر روشنی اور آگ نظر آئی، فلما آتاہا، آگ دیکھ کر موسیٰ آگے، نودیا، آواز آئی، یا موسیٰ، اے موسیٰ، انی انا ربک، یہ آگ نہیں ہے، یہ میں ہوں تیرا رب، تیرا پروردگار، فخلا نالیکا، اپنے نالین اتار دے، انکا بالواد المقدس طوا، تو وادی مقدس طوا میں آ گیا ہے۔ موسیٰ کے گھر والے سمجھ رہے تھے کہ نار ہے، آگ ہے، آگ لے کر آئیں گے، کھانا پکائیں گے، روٹیاں پکائیں گے، ممکن ہے موسیٰ کے گھر والے یہ سمجھ رہے ہیں، لیکن موسیٰ، یہ نار جو طور پہ نظر آئی صرف موسیٰ کو نظر آئی، باقی کسی کو نظر نہیں آئی، موسیٰ کے ساتھیوں کو نظر نہیں آئی، موسیٰ کو نظر آئی۔ اب جب وہاں پہنچے تو اللہ کا فرمان آیا کہ موسیٰ، یہ آگ نہیں ہے، یہ میں ہوں تیرا رب، تو وادی مقدس میں آ گیا ہے، نالین اپنے اتار، وَأَنَا أَخْتَرْتُكَ، میں نے تجھے چن لیا ہے کسی کام کے لیے، ماموریت کے لیے، فَاسْتَمِعْ لِمَا يُوحَى، اب غور سے سن میں کیا کہہ رہا ہوں، جو وحی نازل ہو رہی ہے، انی انا اللہ، میں تیرا رب ہوں، اللہ ہوں، لا الہ الا انا، میرے علاوہ تیرا کوئی معبود نہیں ہے، فَاعْبُدْنِي، میری بندگی کر، وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي، نماز قائم کر میری یاد میں، ان الساعت آتیت اکاد اخفیہ لتجزا کل نفس بما تسعا، روز قیامت بہت قریب ہے اور وہ مخفی ہے، کسی کو اس کا علم نہیں ہے، تاکہ ہر ایک کو اس کی مناسب جزا مل سکے، فلا یصدنک عنہا من لا یؤمن بہا، خیال رکھنا موسیٰ کہ کچھ ایسے بھی ہیں جن کا قیامت پر ایمان نہیں ہے، اللہ پر ایمان نہیں ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تیرے ساتھ وہ شامل ہو جائیں اور تجھے اللہ کی راہ سے نکال کے کسی اور چکر میں ڈال دیں، فرعون کے ساتھ مذاکرات تیرے کروا دیں، طاغوت کے ساتھ سمجھوتا کروا دیں، یہ خیال رکھنا، فلا یصدنک، تجھے روک نہ لے کہیں موسیٰ، من لا یؤمن بہا، جس کا کوئی ایمان ہی نہیں ہے، بے ایمان تجھے روک نہ لیں، وتبع ہواہ وتردا، وہ جو خواہشات کے پیچھے ہیں وہ گمراہ، ان کی وجہ سے کہیں اس راہ کو چھوڑ نہ دینا، قالا، پہلے اس سے پہلے آیا تھا، وما تلک بیمینک یا موسیٰ، اے موسیٰ یہ ہاتھ میں کیا ہے، قالا ہی عصایا، یہ چھڑی ہے، عصا ہے، کیا کرتے ہو اس سے، اتوقع علیہا، سہارا لیتا ہوں اس کا، پہاڑیوں پہ چڑھتا ہوں، راستوں میں، اونچائی نچائی میں اس کا سہارا لیتا ہوں، واہش بہا علی غنمی، بکریاں چراتا ہوں اس شاخ، اس عصا کے ذریعے، اونچے درختوں کی شاخیں کھینچ کے نیچے بکریوں کے سامنے لاتا ہوں، وہ کھاتی ہیں، ولی فیہا مآرب اخرى، اور اے پروردگار اس کے بڑے فائدے ہیں، اس سے میں بہت سارے کام لیتا ہوں، اس لاٹھی سے، قال القها یا موسیٰ، اب یہی ڈنڈا لاٹھی، موسیٰ ذرا اس کو زمین پہ پھینک، فالقاها،
پھینک دیا، فَإِذَا حَيَّ حَيَّةٌ تَسْعَى، یہ چلتا ہوا دوڑتا ہوا اجدہا تھا، قَالَ خُذْهَا وَلَا تَخَفْ، موسیٰ اٹھا اس کو اور ڈر مت، سَنُعِيدُهَا سِيرَتَهَا الْأُولَى، تو جب ہاتھ میں اٹھائے گا یہ پھر لاٹھی اور چھڑی بن جائے گا، وَضْمُمْ، وہ موسیٰ نے ایسا ہی کیا، اجدہا کو پکڑا وہ لاٹھی بن گیا، وَضْمُمْ يَدَكَ إِلَى جَنَاحِكَ، موسیٰ ذرا جیب میں ہاتھ ڈال اپنے پہلو میں اور نکال باہر، جب باہر نکالا، تخرج بیضاء من غیر سوء آیۃ اخرى، یہ ہاتھ چاند کی طرح چمک رہا تھا، نورانی ہاتھ تھا، لنوریک من آیاتنا الکبرى، اے موسیٰ یہ سب اس لیے ہے کہ اب آپ کو بڑی نشانیاں دکھانی ہیں، اور یہ عطا ہوا وادی مقدس، وادی مقدس میں موسیٰ نالین اتار، موسیٰ کچھ چیزیں تیرے اندر ہیں جنہیں اتار، ختم کر، عادتیں چھوڑ، نالین عادت اتار، عادتوں کے جوتے اتار، عادتوں کی پوشاک اتار، ثقافتی لباس اتار، جو کچھ انسانوں کی ساتھ رہ کے اپنایا ہے وہ اتار، کیونکہ وادی مقدس میں ہے تو، اور یہ کیا ہے تیرے ہاتھ میں، عصا، تیرے اندر موسیٰ اتنی طاقت ہے، تیرے اندر طاقت ہے کہ تو اس عصا کو اب اجدہا بنا سکتا ہے، پھینک کے دیکھ، موسیٰ نے پھینکا اجدہا بنا، کہا اب اٹھا، اٹھایا تو دوبارہ لاٹھی تھا، کہا اب ہاتھ اپنا پہلو میں لے جا، پہلو میں لے جا کر باہر نکال، باہر نکالا تو وہ ید بیضا تھا، چمکتا ہوا نورانی ہاتھ، اب کرنا کیا ہے، یہ تیاری کس بات کی ہے، اذهب الى فرعون انه طغى، نکل فرعون کی طرف، اس نے طغیان کیا ہے، موسیٰ کے پاس کوئی فوج نہیں تھی، کوئی گروہ نہیں تھا، کوئی جماعت نہیں تھی، فقط بیوی بچے تھے، اور نکل سیدھا فرعون کے پاس جا، وہ طاغوت ہے، خب پروردگار اس کے لیے تھوڑے اور وسائل کی ضرورت ہے، یہ نہیں کہا وقت نہیں ہے، ٹائم نہیں ہے، نہیں ہو سکتا، کل آؤں گا، پرسوں آؤں گا، ابھی کمر میں درد ہے، ابھی سر میں درد ہے، ابھی روزہ ہے، ابھی تو پروردگار تھکا ہوا مدین سے آ رہا ہوں، مسافر ہوں، چند دن ریسٹ کرنے دے، راستے سے ہی کہا گھر نہیں جانا، فرعون کی طرف جانا، طغیان میں ہے، کہا کچھ وسائل کی ضرورت ہے، کچھ تعاون کی ضرورت ہے، مدد کی ضرورت ہے، قال رب اشرح لی صدری، شرح صدر دے اس مبارزے کے لیے، ویسر لی امری، اور یہ مہم میرے لیے آسان کر دے، واحلل عقدۃ من لسانی، میری زبان کی لکنت کو ختم کر دے، یفقہوا قولی، تاکہ میری بات لوگ سمجھ جائیں، واجعل لی وزیرا من اہلی، اور میرے قریبیوں میں سے میرا ایک وزیر ساتھی بنا جو میرا بوجھ اٹھائے، میرے کام کا ساتھی ہو، ہارون اخی، اور وہ میرا بھائی ہارون ہو، اشدد بہی عزری، اس کے ذریعے سے مضبوط و محکم کر میرے اس عزم کو، و اشرکہ فی امری، اس کو اس مہم میں میرا شریک بنا، کی نسبحک کثیرا و نذکرک کثیرا، تاکہ فرعون کو نابود کر کے ساری دنیا کے اندر تیری تسبیح اور تیرا ذکر چلے، یہ طاغوت ختم ہو جائے، انک کنت بنا بصیرا، تو سب کچھ ہمارے بارے میں جانتا ہے، قال قد اوتیت سؤلک یا موسیٰ، اے موسیٰ جو طلب کیا سب مل گیا، ولقد مننا علیک مرۃ اخرى، خوب دوبارہ ہم نے اپنا احسان و منت تو نے اوپر تمام کر دی، اذ اوحینا الی امک ما یوحا، موسیٰ یاد ہے آج جو آج فرعون کے مقابلے کے لیے تیار ہو، یہ پتہ ہے کیسے یہاں تک آئے، جو پیدائش سے لے کر تور وادی طوا پر، وادی طوا میں بارگاہ خدا میں حضور تک جو کچھ ہوا، موسیٰ پتہ ہے یہ کیا تھا، یہ اتفاقات نہیں تھے، یہ حادثات نہیں تھے، یہ قانون تقدیر تھا، یہ تقدیر تھی تیری،
تقدیر تجھے یہاں تک لے کر آئی ہے، تقدیر نے تجھے بنایا ہے، لیکن اس تقدیر کے اندر کون کون شامل ہیں، انسان کی تقدیر بناتے کون ہیں اور بگاڑتے کون ہیں؟ سب سے پہلے ماں، اذ اوحینا، اے موسیٰ یاد کر، ولقد مننا علیک مرۃ اخرى، اے موسیٰ آج پھر ہم نے تیرے اوپر عظیم نعمت عطا کی اور پہلے بھی دی، یاد کر اول سے، آغاز سے، پہلے دن سے، تو پیدا ہوا، تیری تقدیر میں پہلا قدم تیری ماں نے اٹھایا، اذ اوحینا الی امک ما یوحا، اور یہ وحی ہر ماں کو خدا نے کی ہے، یہ ایک ماں کو وحی نہیں ہے، ہر ماں کی وحی ہے، لیکن وہ ماں جو شعور اپنا ختم کر بیٹھی ہے، جس کا ہم و غم فقط لذتیں ہیں، جس کا ہم و غم فقط ہوائے نفس ہے، وہ ماں جس کا دل تنگ ہے، وہ ماں جو شرح صدر نہیں رکھتی، وہ ماں جو تنگ نظری و تنگ ذہنی کا شکار ہے، وہ ماں اس وحی کو نظر انداز کر دیتی ہے، ہم نے وحی کی تیری ماں کی طرف، کیا وحی کی؟ انقذفی ہے فی التابوت، اے ماں شیرخوار اٹھا، تابوت میں ڈال، فقذفی ہے فی الیم، اس کو تابوت میں ڈال، تابوت کو یم میں ڈال، سمندر میں ڈال، دریا میں ڈال، فلیلقہ الیم بالساحل، ماں نے دوسری بات نہیں کی کہ خدایا میرا بچہ ڈوب جائے گا، یہ کدھر جائے گا، یہ تو ڈوب جائے گا، مر جائے گا، چونکہ ماں بابصیرت تھی، ماں کو خدا نے الہام کیا، اسے اللہ پر ایمان تھا، خدا کے بارے میں بدگمان نہیں تھی، یہ وہ ماں نہیں تھی جو شوہر کو خدا سمجھتی ہے، جو باپ کو خدا سمجھتی ہے، یہ وہ ماں نہیں ہے جو کسی کمپنی کو خدا سمجھتی ہے، یہ وہ ماں نہیں ہے جو روپے کو ماں سمجھتی ہے، یہ وہ ماں ہے جو اللہ کو اپنا معبود سمجھتی ہے۔ اللہ نے کہا اے ماں تو اٹھا، یہ میری امانت میرے حکم پر، اسے تابوت میں ڈال، تابوت کو یم میں ڈال، یم اس تابوت کو لے کے ساحل پہ پہنچ جائے گا، ساحل پہ جا کر میرا دشمن، ادو ون لی، میرا دشمن اس تابوت کو پکڑ لے گا، وہ ادو ون لہو، اور موسیٰ کا دشمن موسیٰ کو یم سے نکال لے گا، وہ الکئی تو علئی کا محبت منی و لتسن علی عینی، اور میں محبت اپنی تیرے اندر ڈال دی اے موسیٰ، وہ الکئی تو علئی کا محبت منی، اپنی جانب سے خدا نے محبت موسیٰ کے اندر ڈال دی، وہ لتسن علی عینی، اذ تمشی، دوسرا کردار بہن، اذ تمشی اختو کا فتقولو حل ادلکم علی من یکفلو، موسیٰ دشمن کے گھر پہنچ گئے، دشمن کے گھر پہنچ کر بچہ ہے اب دودھ نہیں پی رہا، بہن موسیٰ کی بہن پہنچاتی ہے جو تابوت کے پیچھے پیچھے چلتی رہی، دیکھتی رہی، دیکھا اس نے، فرعون نے نکال لیا اور فرعون کے گھر پہنچ گیا، یہ واپس وہاں پہنچ گئی اور جا کر دیکھتی ہے کہ بچہ دودھ نہیں پی رہا، اور فرعون اور اس کی بیوی پریشان ہے کہ یہ مر جائے گا، دودھ نہیں پی رہا، اس بچی نے کہا کہ میں آپ کو بتاؤں، ایک خاندان، ایک ماں، کہ وہ دودھ پلائے تو شاید یہ بچہ دودھ پی لے، حل ادلکم علی من یکفلہ، ایک ایسا گود دامن بتاؤں جو اس کے کفیل بن جائے، فرجعنا کا الی امک کی تقر عینھا، اے موسیٰ پھر ہم اس طرح تجھے دوبارہ یم سے نکال کر دشمن کے گھر میں ماں کی آغوش میں لے گئے، تیری ماں بھی وہاں پہنچ گئی، ولا تحزن، پھر ہم نے کہا کہ گھبرا مت، ہم تجھے ماں سے ملائیں گے، ماں سے ملانے کے لیے یہ اہتمام کیا، وقتلت نفسن، اے موسیٰ پھر تو نے ایک نفس قتل کر دیا تھا، یاد ہے مصر میں جاتے ہوئے، فَنَجَّيْنَاكَ مِنَ الْغَمِ، اس غم سے، اس پریشانی سے ہم نے آپ کو نجات دی، وَفَتَّنَّاكَ فُتُونًا، پھر ہم نے تجھے آزمائشوں میں ڈالا، امتحانوں میں ڈالا، وَلَبِثْتَ السَّنِينَ فِي أَهْلِ مَدْيَنَا،
اور پھر تو کئی سال تک مدین میں شعیب کے پاس رہا، بکریاں چراتا رہا، چرواہا بنا رہا، یہ سب کچھ کیا تھا موسیٰ؟ ثم، اے موسیٰ یہ سب داستان یہ کیا تھی؟ ثم جئتا علی قدر یا موسیٰ، اے موسیٰ یہ سب جو تو نے کیا یہ تیری تقدیر تھی، یہ تیری تقدیر تھی، تجھے تقدیر نے آج امام بنایا ہے، تجھے تقدیر نے آج فرعون کے مقابلے کے لیے بنایا ہے، تو پیدا ہوا تیری ماں کا تجھے یم میں ڈالنا تیری تقدیر تھی، تیری بہن کا جا کر دشمن کے گھر میں جا کر اطلاع دینا تیری تقدیر تھی، ماں کا آ کے تجھے دودھ پلانا تیری تقدیر تھی، اور تیرا جوان ہو کر فرعون کے گھر سے باہر نکلنا تیری تقدیر تھی، اس شہر کے اندر ایسا حادثہ ہونا، جھگڑا ہونا جو سبب بنا تو مصر چھوڑ کے مدین شعیب کے پاس چلا جا، جی تیری تقدیر تھی، شعیب کے پاس سال ہا سال تربیت لینا یہ ساری تیری تقدیر تھی، اور آج جیتا ثم جیتا علی قدر، اے موسیٰ اب تو پہنچایا علی قدر، اس قانون قدر و تقدیر کے مطابق، یا موسیٰ واصطفیتک لنفسی، اے موسیٰ آج تجھے اپنے لیے چن لیا ہے، اذهب انت واخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى، یعنی اے موسیٰ تو قانون جبر کے تحت نہیں بنا، قانون تقدیر کے تحت بنا، اللہ کے قانون قدر کے تحت تو بنا، موسیٰ بنا، نہ جبرن بنا، اختیارن بنا، قانون قدر نے بنایا تجھے۔ سورہ صف میں اب نتیجہ لینا ہے بات سے، ہم نے سورہ صف قرآن کریم کا سورہ ہے، بنامے سورہ صف 61 نمبر سورہ، سورہ صف میں آیا 5، پھر موسیٰ ہی کا تذکرہ ہے، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ، وہاں خدا نے موسیٰ کو بتایا، اب موسیٰ نے قوم کو، قانون تقدیر اللہ نے موسیٰ کو بتایا، اب موسیٰ نے قانون تقدیر قوم کو بتانا ہے، اِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ، موسیٰ نے اپنی قوم کو فرمایا، یا قوم لِمَ تُؤْذُونَنِي، کیوں ستاتے ہو مجھے، اے قوم میری قوم مجھے کیوں ستاتے ہو، مجھے کیوں اذیت دیتے ہو، وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، اور تم سب جانتے ہو کہ میں تمہاری جانب اللہ کی طرف سے رسول ہوں، میں اللہ کی جانب سے آیا ہوں، پیغام اللہ کا لے کر تمہارے پاس آیا ہوں، فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِ الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ، اب یہ ہوا کیا، موسیٰ قانون تقدیر کے مطابق موسیٰ بن گئے، لیکن قوم موسیٰ قانون تقدیر سننے کے بعد گمراہ ہو گئے، یہ بھی تقدیر تھی، لیکن تقدیر ہوتی کیسے ہے، توجہ فرمائیں، عمل قانون تقدیر اب کھل گیا اتنی وضاحت کے بعد، قانون تقدیر یہ ہے عزیز من کہ خداوند تبارک و تعالی نے انسان کو پیدا کیا، اس کو صلاحیت عطا کی، خداوند تبارک و تعالی نے اس کے لیے راستے بنائے، متعدد راستے بنائے، ایک نہیں بیسیوں و سینکڑوں راہیں خدا نے انسان کے لیے مقرر کی ہیں، ان بیسیوں راہوں میں انسان کو شعور دیا، ارادہ دیا، اختیار دیا، حق انتخاب دیا، ان راہوں میں سے ایک راہ کو چننا ہے تو نے اپنی مرضی سے، اور یہ بھی بتا دیا کہ ہر راہ کا ایک خاص انجام ہے، راستے اللہ نے بنائے ہیں، انجام اللہ نے بنائے ہیں، لیکن انہیں چننا تو نے ہے، انتخاب تو نے کرنا ہے، چلنا تو نے ہے، اس
شرط کے ساتھ کہ جس راہ کو چنے گا اور اس راہ کو انتہا تک جائے گا اسی راہ کا نتیجہ تجھے ملنا ہے، اس راہ پر کسی اور راستے کا انجام نہیں ہوگا۔ توقع نہ رکھنا کہ میں مشرق کے راستے پہ جاؤں مغرب کا نتیجہ مجھے ملے گا، مغرب کی راہ پر جاؤں مشرق کا نتیجہ مجھے ملے گا، میں شمال کی طرف جاؤں تو جنوب کا نتیجہ ملے اور جنوب کی راہ پر چل کے شمال کا نتیجہ ملے، یہ نہیں ہوگا۔ جس راہ پر تو جائے گا وہی نتیجہ تیری انتظار میں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ مقدر یہ ہے، تقدیر یہ ہے، قانون یہ ہے، طے یہ ہے، اندازہ یوں بنایا گیا ہے کہ جو اس راہ پہ چلے گا اس کا یہ انجام ہوگا۔ لیکن اس راہ پہ چلنے پہ مجبور نہیں ہو تم، اس راہ کو چھوڑنے پر بھی مجبور نہیں ہو تم۔ نہ موسیٰ کی ماں مجبور تھی، نہ موسیٰ مجبور تھے، نہ موسیٰ کی بہن، نہ فرعون، یہ سب اس راہ کو چھوڑ سکتے تھے، لیکن کسی نے چھوڑا نہیں، اس راہ کو اپنایا۔ موسیٰ کی ماں نے اپنی تقدیر اور اپنے بیٹے کی تقدیر چنی، موسیٰ کی بہن نے اپنے بھائی کی اور اپنی تقدیر چنی، حضرت موسیٰ نے اپنی تقدیر خود چنی، یہ سب کچھ موسیٰ نے اختیار کیا۔ چونکہ دوسرا متبادل راستہ بھی تھا کہ موسیٰ کی ماں موسیٰ کو گود میں رکھتی اور فرعون کے فوجی آ کر اس کو قتل کر کے چلے جاتے، یم میں نہ ڈالتی، گود میں رکھتی، چھپا کے رکھتی، اپنے سینے سے لگا کے رکھتی، موسیٰ کی تقدیر کچھ اور ہوتی۔ موسیٰ مبارز نہ ہوتے، موسیٰ امام نہ ہوتے، موسیٰ پیشوا نہ ہوتے، موسیٰ فرعون کو غرق کرنے والے نہ ہوتے۔ موسیٰ اگر بچ جاتے برفرض ماں کی گود میں اور ان راہوں پہ نہ نکلتے تو موسیٰ بنی اسرائیل کی غلام قوم کا ایک بیٹا ہوتا، کسی طاغوتی کے گھر میں ان کے ڈنگر بچھڑے سنبھال رہا ہوتا، کسی کے کچن میں کام کر رہا ہوتا، کسی کی صفائی کر رہا ہوتا، کسی کا ہیلپر ہوتا، کسی طاغوت کے کپڑے استری کر رہا ہوتا، مالش کر رہا ہوتا، اس کے در پہ دربان کھڑا ہوتا موسیٰ، جس طرح باقی بنی اسرائیل کے مرد فرعون کے اداروں کے اندر ملازمت کر رہے تھے۔ اگر مادر موسیٰ یہ تقدیر نہ چنتی اور گود میں رکھنے والی تقدیر چنتی، آج موسیٰ کسی قبطی کسی فرعونی کے گھر کا ملازم ہوتا، یہ بنی اسرائیل کا امام نہ ہوتا، یہ فرعون کو غرق کرنے والا نہ ہوتا بلکہ فرعون کے نظام کا ایک حصہ ہو جاتا، جس طرح باقی بنی اسرائیل حصہ تھے۔ یہ تقدیر موسیٰ کی ماں نے چنی، موسیٰ کی بہن نے چنی، آسیہ نے فرعون کی زوجہ نے چنی اپنی تقدیر، اور موسیٰ کی تقدیر میں مدد دی، موسیٰ کو مدد دی اپنی تقدیر بنانے میں۔ موسیٰ شعیب کے پاس گئے، متبادل راستے بھی تھے، مدین جانے کے بجائے کہیں اور چلے جاتے، اکیڈمی میں جانے کے بجائے، شعیب کے مدرسے میں جانے کے بجائے، شعیب کی تربیت گاہ میں جانے کے بجائے، شعیب کی کارگاہ میں جانے کے بجائے، وہ موسیٰ کسی اور شہر کا رخ کر لیتے، کسی اور ہوٹل ریسٹورانٹ میں جا کر بیٹھ جاتے، انہیں کہتے میں تمہارے برتن دیتا ہوں، مجھے کھانا کھلاؤ۔ موسیٰ نے چنا، خود چنا یہ راستہ، چن کر شعیب تک پہنچے، شعیب نے تربیت کی، تربیت ختم کر کے واپس آئے، اور بصیرت اس تربیت کے اندر بصیرت پیدا ہوئی جس سے نور خدا نظر آنے لگا موسیٰ کو۔ اس راہ پہ بہت سارے گزرتے تھے، کسی کو نظر نہیں آیا، فقط نور خدا موسیٰ کو نظر آیا۔ وادی مقدس میں گئے، اگر نالین نہ اتارتے، وہ چیزیں جو خدا کو پسند نہیں تھی اگر وہ نہ چھوڑتے، وہ ترک نہ کرتے اور کہتے نہ خدایا یہ نالین تو میرے ساتھ رہیں گے، یہ تو میں نہیں چھوڑ سکتا، جس طرح بعض کہتے ہیں نا یہ حکا تو میں نہیں چھوڑ سکتا، یہ پان تو میں نہیں چھوڑ سکتا، چائے تو میں نہیں چھوڑ سکتا۔ فخل نعلیک، تو وادی مقدس میں آ گیا ہے، تو میدان مقدس میں آ گیا ہے، ترک کر، ترک کر دیا سب کچھ۔ اور اس کے بعد موسیٰ کے اندر یہ طاقت، وہ بصیرت کہ لاٹھی کو اجدہا بنا رہا ہے، موسیٰ لاٹھی کو اجدہا بنا رہا ہے بإذن اللہ، عیسیٰ مردہ زندہ کر رہا ہے بإذن اللہ۔ یوں نہیں کہ خدا مردہ زندہ کر رہا ہے عیسیٰ کے ذریعے، نہ عزیز من، قرآن کو تحریف نہ کرو، یہ نہیں خدا نے کہا کہ میں نے مردہ زندہ کیا عیسیٰ کے ذریعے، بلکہ فرمایا عیسیٰ نے مردہ زندہ کیا خدا کے اذن سے بإذن اللہ۔
یعنی اللہ نے یہ کریڈٹ عیسیٰ کو دیا کہ عیسیٰ کا کمال ہے، لیکن اللہ کے اذن سے، اللہ کے حکم سے، خدا کے حکم سے، خدا کے حکم کے باہر نہ عیسیٰ کچھ کر سکتا ہے، نہ موسیٰ کچھ کر سکتا ہے، نہ کوئی نبی کر سکتا ہے، نہ کوئی امام کچھ کر سکتا ہے، جو کچھ ہوگا وہ اذن خدا سے ہوگا، اذن پروردگار سے ہوگا، اذن حق سے ہوگا۔ بِإِذْنِ اللَّهِ مُوسَى عصا کو اژدہا بنا رہا ہے، بِإِذْنِ اللَّهِ موسیٰ کا ہاتھ چاند کی طرح چمک رہا ہے، اور بِإِذْنِ اللَّهِ وَبِإِذْنِ خُدَا موسیٰ آج فرعون کے مقابلے میں کھڑا ہے، جس کے گھر میں رہا اس کی ملازمت کے بجائے ہونا یہ چاہیے تھا کہ موسیٰ گھر میں پلا اور فرعون کے کسی دفتر کا مینیجر ہوتا، آج موسیٰ کوئی ڈائریکٹر ہوتا اور بڑا اعزاز ہوتا، آ کے ہر ایک کو وزٹنگ کارڈ دیتا، فرعون کے دفتر کا افسر اعلیٰ بول رہا ہے آپ سے موسیٰ، لیکن خدا نے یہ وزٹنگ کارڈ شایان شان موسیٰ نہیں سمجھا۔ کیا کہا خدا نے موسیٰ سے؟ نہ، میں موسیٰ ابن عمران ہوں، میں اس ماں کا فرزند ہوں کہ جس کے اندر اتنی بصیرت تھی، اس نے اپنا بچہ تقدیر خود چنی، اس ماں نے اور بچے نے، اور آج قوم کا امام ہے، قوم کو نجات دے رہا ہے۔ اب موسیٰ اپنی قوم کو کہہ رہا ہے، اے قوم تمہیں کیوں شعور نہیں ہے، تم کیوں اتنے بے شعور ہو، اپنی تقدیر نہیں چن سکتے، تم مجھے اذیت کیوں دیتے ہو، تم مجھے تانے کیوں دیتے ہو، تم مجھے تکلیف کیوں پہنچاتے ہو، تم یہ غلط کام کیوں کرتے ہو، ستاتے کیوں ہو مجھے، جبکہ تمہیں پتہ ہے میں اللہ کا رسول ہوں۔ فلما زاغو، اب یہاں آ کر تقدیر کا اصل اتمام یا متمم یہاں بیان ہو رہا ہے۔ فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم، جب انہوں نے کج راستہ اختیار کیا، ان کے دل بہک گئے، ان کے دل گمراہ ہوئے، خدا نے گمراہ کر دیا، جب یہ خود یعنی کہا کہ خدا نے ان کو کر دیا۔ بہت ساری آیات کے اندر اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ہم نے ان کو گمراہ کر دیا، ہم ان کو ہدایت نہیں کریں گے۔ ان ساری آیات کی مفسر آیت سورہ مبارکہ صف کے اندر ہے، فلما زاغوا ازاغ اللہ، موسیٰ کی قوم کا دل گمراہ ہوا، خدا نے ان کو گمراہ کر دیا، انہوں نے تقدیر چنی، زیغ کا راستہ چنا، خدا نے وہی راستہ ان کے لیے معین کر دیا، ان کی تقدیر بنا دی۔ واللہ لا یہدی القوم فاسقین، خدا کبھی قوم فاسق کو ہدایت نہیں کرتا۔ زاغو ازاغ اللہ، پہل انہوں نے کی، انتخاب انہوں نے کیا، اور اس کے انتخاب کو انجام خدا نے دے دیا کہ تم نے بہکنے کا، بھٹکنے کا راستہ اپنایا ہے، بس تمہاری تقدیر میں بھٹکنا ہے۔ اسی طرح سورہ زاریات کے اندر خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمانا ہے، سورہ مبارکہ زاریات، کہ یہ بھی بہت خوبصورت مضمون کا سورہ ہے، اس میں آیا 8 اور 9 میں اور 10 میں خداوند تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمانا ہے، والسماء ذات الحبک، قسم ہے اللہ کی، آسمان کی قسم، انکم لفی قول مختلف، تم مختلف اختلاف میں ہو، تمہارے اندر اختلاف ہے، یوفکو عنہ من افک، یوفکو عنہ من افک، جو بھی کج ہوا، گمراہ ہوا، اسے گمراہ کر دیا گیا۔ یہاں من افک یوفک، جو بھی گمراہ ہوگا گمراہ کر دیا جائے گا، جس نے گمراہی چنی اس کو گمراہ کر دیا جائے گا۔ یہ محال ہے کہ کوئی انسان ہدایت چنے اسے گمراہ کر دیا جائے، یا کوئی گمراہی چنے اسے ہدایت دی جائے۔ جو یزید کے راستے پہ جائے حسین کے ساتھ کھڑا کر دیا جائے، جو معاویہ کی سیرت پہ چلے اسے علی کے ساتھ کھڑا کر دیا جائے، جو ابو جہل کے ساتھ چلے اسے آخر میں رسول اللہ کے ساتھ اکٹھا کر دیا جائے۔
جو نمرود و فرعون کے ساتھ ہو اسے موسیٰ و ابراہیم کے ساتھ کھڑا کر دیا جائے، یہ ناممکن ہے۔ یوفق و من افق، جو کج ہوگا کج کر دیا جائے گا، جو ٹیڑھا ہوگا ٹیڑھا کر دیا جائے گا، یہ ٹیڑھے ہوئے ٹیڑھے کر دیے گئے۔ چونکہ انہوں نے چنا اپنے لیے، انتخاب کیا اپنے لیے، فیصلہ کیا انہوں نے اپنے لیے کہ ہم نے یہ کرنا ہے، انہیں ویسے بنا دیا گیا۔ یہ قانون ہے، سنت ہے تقدیر کی عزیز من، کہ جو کچھ خدا نے اس عالم میں انسان کے لیے اور نظام ہستی میں کرنا ہے قانون قدر کے تحت ہے۔ قانون قدر کا مطلب یہ ہوا کہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے اپنے خزانوں سے، بے حد و بے حساب خزانوں سے معین اندازے مقرر کیے ہیں، معین اندازے ہر شعبے کے، ہر کام کے معین اندازے یہ ہیں، یہ پڑھو گے یہ بنو گے، یہ بولو گے یہ نتیجہ نکلے گا، یہ رد عمل ہوگا یہ عمل ہوگا، یہ رد عمل ہوگا یہ راہ ہوگا یہ انجام ہوگا، یہ معین اندازے ہیں۔ جھوٹ کا انجام تباہی ہے، خیانت کا انجام تباہی ہے، فساد کا انجام تباہی ہے۔ جو راہ اپناؤ گے وہی نتیجہ تمہارا نکلے گا۔ زاغوا فازاغ اللہ، یوفق من افق، ٹیڑھے ہوئے ٹیڑھے کر دیے جاؤ گے، غلط ہوگے غلط کر دیے جاؤ گے، سیدھے ہوگے سیدھے کر دیے جاؤ گے۔ اور تقدیر اگر اپنے لیے چنو تو موسیٰ جیسی، جس طرح موسیٰ نے خود اپنی تقدیر چنی، موسیٰ کی تقدیر کا آغاز اس کی ماں کی گود سے ہو گیا تھا، اور پھر اس کے بعد موسیٰ نے اس تقدیر کو بدلا نہیں، اسی راہ پر گئے۔ عزیزان ایمان، مدین اور مدین کے بعد واپسی اور نور خدا کا مشاہدہ، اور پھر اس کے بعد مبارزہ اور قوم کی نجات۔ یہ قانون اللہ کا ہر ایک کے لیے ہے، اور اس قانون کو خداوند تبارک و تعالیٰ نے اپنے لطف و کرم کے ذریعے ہر انسان کے لیے میسر کیا ہے۔ تقدیر چننے کی ایک رات رکھی ہے، لیلۃ القدر، موقع دیا، بلایا، آؤ نہ رسمیں بجا لاؤ، رسومات بجا لا کر ثواب ڈھیر سارا کما کے لیلۃ القدر کو ضائع مت کرو۔ لیلۃ القدر تقدیر کی رات ہے، اللہ کے قانون کو سمجھنے اور درک کرنے کی رات ہے۔ اس قانون خدا کو، قانون الہی کو آج عملی کرنے کی رات ہے۔ آج فیصلہ کرنا ہے، عہد کرنا ہے خداوند تبارک و تعالیٰ سے کہ اللہ نے جو تمہارے لیے راستے بنائے ہیں، جو مقدرات بنائے ہیں، جو اندازے بنائے ہیں، ان میں سے کون سا چننا ہے، کس راہ کو اپنانا ہے۔ پھر اللہ کا فرمان ہے زاغوا فازاغ اللہ، ٹیڑھے ہوگے ٹیڑھے کر دیے جاؤ گے، گمراہ ہوگے گمراہ کر دیے جاؤ گے، دنیا چنو گے دنیا میں ڈال دیے جاؤ گے، فساد چنو گے فساد میں ڈال دیے جاؤ گے، ہدایت چنو گے ہدایت میں ڈال دیے جاؤ گے۔ اور اس امر کے لیے مدد بھی دی گئی، ساتھ امداد دی گئی، مدد دی گئی، وہ مدد ائمہ اطہار و معصومین علیہ السلام کے ذریعے دعائیں تقدیر بنانے کے لیے بہترین مسودے ہیں، بصیرت پیدا کرنے کے لیے، اپنے لیے معین اندازے چننے کے لیے ائمہ اطہار کی دعائیں۔ آج شب دعا بھی ہے، شب مغفرت، استغفار اور نالین اتارنے کی شب، نالین اترے وادی مقدس میں جگہ مل جائے گی، بصیرت آئے گی نور خدا دیکھنے کی، آنکھوں سے پٹی کھل سکتی ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آج رات دل ہمیشہ کے لیے سیاہ اور تاریک کر دیا جائے، اگر انسان نے درست موسیٰ کی طرح اپنی تقدیر انتخاب نہ کی۔ خوب، یہ شب بہت اہم شب ہے عزیز من، جو بار بار انسان کی زندگی میں تکرار ہوتی ہے، ہر سال تکرار ہوتی ہے کہ اگر ایک سال ضائع کر دیا دوسرے سال ضائع مت کرنا، اگر ایک موسم حج نکل گیا دوسرا موسم، اگر ایک موسم رمضان نکل گیا دوسرا موسم رمضان ضائع مت کرنا، لہو میں، لعب میں اور غیر سنجیدگی کے اندر اور معذ رسومات کے اندر اس شب کو ضائع نہیں کرنا۔ عزیزان ایمان، آج شب شب ضربت امیر المومنین نے، اور یہ بھی تقدیر ہے علی ہے، جو علی نے خود اپنے لیے چنی ہے یہ شب، یہ تقدیر امیر المومنین ہے۔ امیر المومنین کے پاس بہت سارے راستے تھے، امیر المومنین علیہ السلام نے اپنے خطبات کے اندر بارہا ان چیزوں کی طرف اشارہ کیا کہ میرے پاس کتنے راستے تھے، کیا کیا کر سکتا تھا،
رسول اللہ کی رحلت کے بعد میں کیا کیا کر سکتا تھا اور میں نے نہیں کیا، بہت کچھ کر سکتا تھا لیکن نہیں کیا، یعنی بہت ساری مقدرات، بہت سارے تقدیر، بہت سارے اندازے، بہت ساری راہیں اور نتیجے میرے سامنے تھے لیکن وہ میں نے نہیں چنے، چونکہ آگاہ تھا ان راہوں سے اور ان کے انجام سے میں آگاہ تھا، میں اقتدار سے دستبردار ہوا، میرے پاس اقتدار کی کوشش کا راستہ بھی موجود تھا، میں نے جنگ نہیں کی، میرے پاس جنگ کا راستہ بھی موجود تھا، میں اس سسٹم کا حصہ نہیں بنا جبکہ میرے پاس اس کے حصہ بننے کا راستہ بھی موجود تھا، میں 25 سال ساکت رہا جبکہ میرے پاس 25 سال بولنے کا بھی راستہ موجود تھا۔ فصی بلیغ خطیب افصح العرب 25 سال خاموش ہے، اور یہ بہت سخت تقدیر ہے جو خود چنی ہے۔ علی جیسا بلیغ خطیب جن کے خطبے تسخیر کر رہے ہیں تمام کائنات کے اذہان کو، جو شخص پڑھتا ہے مسخر ہو جاتا ہے ذہن اس کا، خطبہ امیر المومنین سنی پڑھے، ابن ابی الحدید پڑھے، محمد عبدو پڑھے یا جارج جرداک پڑھے، کوئی بھی پڑھے، یہ خطبہ تسخیر ہو جاتی ہے، روح اس کی روح ہے علی کے سامنے، علامہ اقبال پڑھے روح تسخیر ہو جاتی ہے علی کے سامنے اس شخص کی۔ 25 سال اگر ہر روز ایک خطبہ ہوتا تو 25 سال کے دن بنائیں اور اتنے خطبے یقیناً موجود ہوتے کہ ایک خطبہ کسی نادان نے امیر المومنین کا بے جا سوال کر کے ٹوک کے ختم کروا دیا، اور ابن عباس اتنا غم و رنج دکھاتے ہیں کہ مجھے عمر بھر اتنا افسوس کسی بات پر نہیں ہوا جتنا اس نادان کی اس بات پر ہوا جس نے علی کا خطبہ بے جا بات کر کے، بے جا بیچ میں مداخلت کر کے، آواز نکال کے وہ علی کا خطبہ ٹوک دیا اور روک دیا۔ اتنا دکھ مجھے عمر بھر میں کبھی بھی نہیں ہوا۔ اگر یہ ہستی 25 سال خاموش نہ رہتی اور ہر روز کم از کم ایک خطبہ بیان فرماتی تو آج بشر کے پاس کتنا عظیم ذخیرہ ہوتا، لیکن علی نے یہ تقدیر اپنے لیے چنی تھی۔ عزیز من، پھر جب امیر المومنین خلیفہ سوم کے قتل کے بعد لوگ آئے در پر آ کر مطالبہ کر رہے ہیں، اور امیر المومنین فرما رہے ہیں کہ تم آج اس قابل نہیں کہ میں تم پر حکومت کر سکوں، حکومت ولایت کے لائق، حکومت امامت کے لائق نہیں ہو تم، سب کچھ اپنا گنوا بیٹھے ہو، لیکن نہ چاہتے ہوئے بھی حکومت قبول کر لی، یہ بھی تقدیر تھی، چونکہ علی علیہ السلام کے پاس راستہ موجود تھا۔ فرما رہے ہیں میں کر سکتا تھا، یہ ہو سکتا تھا، لولا حضور الحاضر و وجود الحجت بقیام الناصر، اگر نہ ہوتا، ولو لم یتخذ اللہ من العلماء ان لا یقار علی کزت ظالم و صغب مظلوم، اگر خدا نے علماء سے یہ عہد نہ لیا ہوتا کہ وہ ظالم کے ستم اور مظلوم کی مظلومی پہ چپ نہ رہیں، لَأَلْكَيْتُ حَبْلَهَا عَلَى غَارِبِهَا وَلَأَسْكَيْتُ آخِرَهَا بِكَأْسِ أَوَّلِهَا، میں آج بھی اس کی مہار، اس کی لگام اس کی کوہان پہ ڈال دیتا اور آج بھی اسی جام سے سیراب کرتا جس سے میں نے پہلے سیراب کیا تھا۔ امیر المومنین کو جب خلیفہ دوم کی بنائی ہوئی شورا نے اقتدار کی پیشکش کی اور شرط رکھی کہ اس شرط پر آپ اقتدار میں آ جاؤ، نہ کر دی، اس نہ کے متبادل بھی راستے امیر المومنین کے پاس موجود تھے، اور بھی تقدیر موجود تھی، لیکن علی نے یہ تقدیر چنی، میں نہیں کر سکتا ہاں اس شرط کے اوپر۔ اور آج شب جو کچھ ہوا، یہاں تک آنا امیر المومنین کا اپنا انتخاب تھا، اس کے علاوہ بھی امیر المومنین راستے موجود تھے، چن سکتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ شعبانیہ دیا اور خطبہ شعبانیہ کے دوران روئے، روتے ہوئے رسول اللہ کو علی علیہ السلام نے پوچھا کہ آپ کے رونے کا سبب کیا ہے، کیوں رو پڑے آپ؟ رمضان سمجھاتے ہوئے، روزہ بتاتے ہوئے اور روزے کے راز و اسرار بتاتے ہوئے آپ رو پڑے؟ رسول اللہ نے روتے ہوئے فرمایا کہ میرے رونے کا سبب اے علی آپ ہیں،
آپ کی وجہ سے رو پڑا. امیر المومنین پوچھتے ہیں میری وجہ سے کیسے رونا ہوا, میں نے کیا کیا کہ آپ رو پڑے؟ کہا آپ نے نہیں کیا, آپ کے ساتھ جو کچھ ہوگا اس نے مجھے رلا دیا ہے. جب رسول اللہ نے بتایا وہ منظر کے رمضان کی رات کو ایک شقی اشق الاشقیا وار کر کے آپ کا سر زخمی کر دے گا اور آپ کا چہرہ آپ کے خون سے دھل جائے گا, یہ منظر مجھے رلا رہا ہے. لیکن امیر المومنین نے اس وقت رسول اللہ سے ایک سوال پوچھا کہ اس وقت میرا دین سالم ہوگا, اس وقت میں دین کے اوپر قائم رہوں گا؟ رسول اللہ نے فرمایا ہاں علی, اس وقت آپ کا دین محفوظ اور دین سالم ہوگا. پھر فرمایا پرواہ نہیں. یہ ایک ضربت ہے. ایک اور فرمان میں امیر المومنین فرماتے ہیں مجھے بیماری سے تڑپ تڑپ کر بستر پہ مرنا پسند نہیں ہے کروٹیں لے لے کر, مجھے یہ پسند ہے کہ میرے جسم کے ہزار ٹکڑے کر دیے جائیں, میرے بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں شمشیروں سے تلواروں سے, میں خدا کی راہ میں جان دے دوں. یہ امیر المومنین کا انتخابی راستہ تھا. اس لیے اس تقدیر پہ امیر المومنین کتنے خوش ہوئے جب ضربت لگی تو نہیں کہا ہائے و وائے و اسفا, ہائے افسوس, ہائے درد, ہائے رنج, ہائے مصیبت و مصیبتا نہیں کہا, بلکہ بے ساختہ زبان سے نکلا فزت و رب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم کامیاب ہو گیا ہوں. اسی کی جستجو میں تھا, اسی کی تلاش میں تھا, میرا انتخابی راستہ یہ تھا, میں نے تمام عمر اس کی تلاش میں اور یہاں پہنچنے کے لیے صرف کی. ایک اور کلام میں امیر المومنین شب شہادت نہ شب ضربت, یہ شب ضربت کا جملہ ہے فزت و رب الکعبہ, شب شہادت کا یہ جملہ ہے. آخری لمحوں میں موت کو خطاب کر کے امیر المومنین فرماتے ہیں اے موت تو کہاں تھی, میں تیری تلاش میں ہر میدان میں گیا, تیری جستجو میں, شہادت کی طلب میں, احد و خیبر و بدر و ہر میدان کے اندر میں اترا, لیکن موت آگے تھی اور علی پیچھے. فرماتے ہیں کہ آج تو مجھے ہاتھ آئی ہے, تو کہاں تھی, میں تیری جستجو میں ہر میدان کے اندر گیا. فزت و رب الکعبہ, یہ تقدیر تھی, اور یہ تقدیر تلخ تقدیر تھی, سخت تقدیر تھی, اس کے اندر بہت شدید مصائب, اس کے اندر اذیتیں ہیں. جس طرح موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا یا قومی لما تؤذوننی, اے میری قوم کیوں ستاتے ہو مجھے, میں نے کیا جرم کیا ہے, یہ جرم ہے تجھے نجات, تمہیں نجات دی ہے, یہ جرم ہے تمہیں فرعون کی غلامی سے نکالا ہے, تمہیں اللہ کی طرف لے کر جا رہا ہوں, کیوں ستاتے ہو؟ قومیں اپنی تقدیر چنتی ہیں, افراد اپنی تقدیر چنتے ہیں, اہل بیت کی اپنی تقدیر منتخب تقدیر ہے, انبیاء نے خود تقدیر چنی ہے, موسیٰ نے اپنی تقدیر خود چنی ہے. اس تقدیر کے اندر یہ سخت راہیں خود چنی ہیں, انتخاب کی ہیں, معلوم تھا ان کے اندر یہ کچھ ہونا ہے. جب رسول اللہ نے مکہ کے اندر, علی علیہ السلام ابھی لڑکپن کی عمر میں ہیں, 12 سال کی عمر میں ہیں یا 9 سال کی عمر میں ہیں, اور اس وقت جب اپنا وزیر, اپنا اخی, اپنا وصی بنانے کے لیے دعوت عام دی, امیر المومنین نے یہ راستہ, یہ تقدیر اسی لیے چن, اسی دن چن لی. کہا میں ہوں وہ آپ کا بھائی, میں ہوں آپ کا وزیر, آپ کا بوجھ اٹھانے والا, میں ہوں آپ کا حامی و آپ کا ناصر, میں آ ہوں آپ کا دست و بازو ہر میدان کے اندر. 12 سال کی عمر میں علی نے اپنی تقدیر چنی, موسیٰ علیہ السلام پیدائش سے اپنی تقدیر چنی, علی علیہ السلام نے 12 سال کی عمر میں جب اختیار دیا گیا کون ہے, ابو جہل نے تقدیر نہیں چنی, ابو لہب نے تقدیر نہیں چنی, اس مجلس میں سب موجود تھے, بڑے بڑے موجود تھے, لیکن علی نے یہ تقدیر اپنے لیے چن لی. معلوم تھا رسول کا ساتھ دینا, طاغوتوں کی مخالفت کرنا, شرک کی مخالفت کرنا, بتوں کی مخالفت کرنا, ہر دشمن سے پنجہ آزمائی کرنا, یہ دکھ و تکلیف و رنج کا راستہ ہے, اور اس تقدیر پہ کبھی بھی علی شاکی نہیں ہوئے کہ خدایا یہ میرا انجام کیوں ہوا. فرمایا فزت و رب الکعبہ,
کامیاب ہو گیا میں، لیکن بعض رنج و دکھ اس راہ میں، اس تقدیر میں علی کو آخر تک رلاتے رہے۔ یہاں کہا فزت و رب الکعبہ، لیکن کچھ دکھ رنج ایسے تھے وہ بھی انتخابی تھے، ان سے بھی بچا جا سکتا تھا، ان سے دوری اختیار کی جا سکتی تھی، آسائش و آرام اور چین و سکون میں رہا جا سکتا تھا، لیکن امیر المومنین نے وہ راستہ بھی انتخاب کیا اور وہ دکھ سہے۔ بہت شدید صدمہ علی کے لیے ساری عمر جو امیر المومنین کو رلاتا رہا، وہ دن تھا جس دن بعض ظالم لعین علی کے در پر آئے علی کو حکومت کے تابع کرنے کے لیے، بیعت لینے کے لیے۔ یہ دن اتنا تلخ سخت دن تھا امیر المومنین کے لیے، بہت سخت دن تھا، یہ نہیں بولا جا سکا امیر المومنین سے۔ وہ دن امیر المومنین کے پاس پہلے پیغام بھیجا، وفد آیا، آپ مسجد میں آ کر بیعت کر لیں، سمجھوتا کر لیں، مذاکرات کر لیں، بیٹھ جائیں، مل جائیں، آ کر مان جائیں، اس نظام کو مان لیں۔ امیر المومنین نے انکار کر دیا۔ دوسری دفعہ دھمکی لے کر آئے، اگر آپ نہیں مانیں گے ہم آپ کو زبردستی لے جائیں گے، اور کہا کہ ہم آپ کا گھر جلا دیں گے۔ امیر المومنین نہیں آئے، انکار کر دیا، صاف انکار کر دیا، سخت لہجے میں، سخت الفاظ میں انکار کر دیا کہ جا کر ان کو میرا یہ پیغام دے دو، علی اس نظام کو نہیں مان سکتا، ماننا جائز نہیں ہے، بیعت نہیں کر سکتا، تسلیم نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے جا کر دھمکی کا جواب بھی سنایا، ایک نیا دستہ تیار ہو کے آیا، اوباش لوگوں کا دستہ تیار ہو کر درے علی پہ آیا اور آ کر للکارنے لگا بے ادبی کے ساتھ، یا ابل حسن باہر آؤ۔ حضرت سیدہ باہر آئی، امیر المومنین نے آنا چاہا لیکن جناب سیدہ نے نہیں آنے دیا کہ علی یہ مبارزہ زہرا کا مبارزہ ہے، یہ میدان سیدہ کا میدان ہے، آج میری نبارد ہے۔ در کے پیچھے آئیں اور آ کر ان سے پوچھا، من انتم، تم کون ہو؟ جانتی تھی کون ہے لیکن توجہ دلانا چاہتی تھی، تم کون ہو؟ تم دعویٰ رکھتے ہو میرے بابا کے صحابی ہو، مسلمان ہو، کلمہ پڑھنے والے ہو، جس کے صحابی ہو میں اس کی بیٹی ہوں، انا فاطمہ، میں اسی محمد کی بیٹی ہوں، میں فاطمہ ہوں، مجھے پہچانا ہے؟ وہ فاطمہ جس کے لیے محمد کھڑے ہو جاتے تھے، جس کے احترام میں محمد اپنا معمول چھوڑ دیتے تھے، میں وہ ہوں۔ جانتے ہو کس در پہ آئے ہو؟ چاہتے کیا ہو؟ ابو الحسن، ابو الحسن تک تمہارا ہاتھ نہیں پہنچے گا، آج ولی خدا کی حفاظت زہرا کے سپرد ہے، زہرا محافظ ہے۔ انہوں نے دھمکی دی تھی ہم گھر کو آگ لگا دیں گے، اور علی علیہ السلام منتظر تھے یہ کام کریں گے، یہ چونکہ گھر کو آگ لگانا یہ ان کا معمول تھا، لگاتے رہے تھے گھر کو آگ، اور یہ حادثہ متوقع تھا، لگا دی آگ، لیکن آگ کے بعد جو کچھ ہوا وہ متوقع نہیں تھا۔ دھمکی دی انہوں نے کہ اگر در نہیں کھلے گا ہم آگ لگا دیں گے، آگ لگائی، آگ کے شعلے لپکے، در جلنے نہیں پایا تھا کہ گرا دیا گیا، ٹھوکر سے گرا دیا، در گرا، پشت در سیدہ کی آواز آئی، الیہ الیہ یا فضا، فضا زہرا زخمی ہو گئی ہیں۔ در کے اندر کیل تھی، میخ تھی، جلتا ہوا در، زہرا اطہر پہ گرا،
در کی میخ نے زہرا کا پہلو زخمی کر دیا۔ عزیز من، شاید تجربہ ہوا ہوگا کہ میخ اگر پہلو پاؤں میں لگ جائے کتنا شدید درد ہوتا ہے، کتنا شدید درد ہوتا ہے، انسان بیٹھ جاتا ہے، چلا نہیں جاتا، اور وہ درد گرانے سے شدت کے ساتھ یہ اگر پہلو میں لگ جائے، اس نازنین کے پہلو میں لگ جائے، وہ نازنین جو ابھی ایک امانت خدا اپنے پاس رکھتے ہیں اور وہ محسن ہیں۔ ایک جنین زہرا کے پاس امانت خدا، وہ شہید ہو جاتے ہیں۔ جناب زہرا ندا دیتی ہیں، الیہ الیہ یا فضہ، فضہ آتی ہیں، آ کر جناب سیدہ کو اٹھانا چاہتی ہیں۔ جناب فضہ کو کہا ذرا میرے قریب اپنا کان لے آؤ۔ فضہ سے فرماتی ہیں، فضہ خبردار، علی کو معلوم نہ ہونے پائے زہرا زخمی ہو گئی ہیں، علی کے احساس تنہائی میں اضافہ ہو جائے گا، علی کو احساس تنہائی اور بڑھ جائے گا کہ آخری مدافع علی کی زخمی ہو گئی، یہ لعین جلتے در سے گزر کے اندر چلے گئے۔ اور جا کر علی تک جا پہنچے، زہرا پشت در فضہ اٹھانے کی کوشش کر رہی ہیں، اور زہرا اس خاک پہ لیٹی ہوئی درد سے کرا رہی ہیں۔ یہ لعین پہنچے، جا کر علی کو لے کر آئے۔ یہ جتھا تھا، ایک دستہ تھا، اس میں سے ہر شخص کا ہاتھ علی کے جسم پر کہیں نہ کہیں پڑا ہوا تھا، کہیں نہ کہیں علی کے جسم پر ان کا ہاتھ پڑا ہوا تھا۔ کسی کا ہاتھ علی کے گریبان پہ تھا، کسی کا ہاتھ علی کے بازو پہ تھا، کسی کا ہاتھ علی کے کلائی پہ تھا، کسی کا ہاتھ علی کے لباس پہ تھا، کسی کا ہاتھ علی کے دامن پہ تھا، اور کسی کا ہاتھ علی کے جسم پہ نہیں تھا بلکہ کسی کا ہاتھ رسی پہ تھا، اور رسی علی کی گردن میں پڑی ہوئی تھی۔ اور اس طرح لے کر ولی زہرا کو لے کر جا رہے تھے۔ کس طرح علی یہ غم بھول سکتے ہیں؟ اس حالت میں علی کو لے کر گئے، جب زہرا کے قریب سے گزرے، جب اس شعلے دھوئے کے قریب سے گزرے جہاں زہرا اطہر خاک پہ پڑی ہوئی اپنے درد کے لیے چیخ رہی تھی، قریب سے جب گزرے، زہرا نے اپنے زخمی پہلو سے ہاتھ اٹھایا اور علی کے دامن پہ اپنا ہاتھ ڈال دیا، مضبوطی سے دامن علی کو تھام لیا۔ یہ لعین ہاتھ چھڑانا چاہتے ہیں، علی کو آگے کھینچتے ہیں، جتنا آگے کھینچتے ہیں سیدہ ساتھ کھینچی چلی جاتی ہے، ساتھ کھینچی چلی جاتی ہے، لیکن ہاتھ نہیں چھوٹتا۔ وہ ملعون جس نے ہاتھ چھڑایا، بعد میں یہ واقعہ اس نے خود بتایا، میں نے کیسے ہاتھ چھڑایا، کہا میں نے ہاتھ چھڑانے کے لیے کئی دفعہ علی کو کھینچا، اپنی طرف کھینچا، لیکن نبی زادی نے ہاتھ نہیں چھوڑا، اور روتے ہوئے فرماتی تھی میں علی کو جانے نہیں دوں گی، ظالموں میں علی کو جانے نہیں دوں گی۔ لیکن آخر کہتا جب میں نے یقین کر لیا یہ ہاتھ نہیں چھوٹے گا، تو میں نے تدبیر سوچی، اس تدبیر کے مطابق میں نے دائیں دیکھا بائیں دیکھا، میرے قریب قنفذ کھڑا تھا، لعین اس کی کمر بند میں تازیانہ تھا، اس کی کمر میں کوڑا تھا، میں نے وہ تازیانہ نکالا، کوڑا نکالا، اور ہاتھ زہرا کا دست چھوڑانے کے لیے ہوا میں لہرا کر اس زور سے دست اطہر زہرا پہ مارا، اس زور سے دست اطہر زہرا پہ مارا، نیلے زخم پر نشان پڑ گیا، ہاتھ چھوٹ گیا، اور ہوا میں لہرانے لگا، اور بی بی فرمانے لگی اللہ کے حوالے، اللہ کے حوالے۔ علی کو لے گئے، زہرا، زہرا مظلوم، زہرا خاک پہ پڑی ہوئی، اور علی مڑ مڑ کے زہرا کو دیکھ رہی ہے، اور زہرا علی کو دیکھ رہی ہے۔ جب علی کی یہ حالت دیکھی تو ایک دفعہ زہرا نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے، آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے،
علی نے فوراً سلمان کو بھیجا، سلمان جلدی جاؤ نبی زادی سے دو ہاتھ نیچے گرا دو، نبی زادی پر دعا نہ کرنا، پر دعا نہ کرنا، قیامت آ جائے گی اگر ناتا سالے پر ایک لڑکی نے ظلم کیا، عذاب نازل ہوا، ساری قوم نابود ہو گئی، زہرا تیری آبرو اللہ کے حال کی ہے کہ ساری کائنات تباہ ہو جائے گی، تو مرضی خدا ہے، تیری رضا رضا خدا ہے، زہرا تیرا جملہ کائنات پہ عذاب نازل کر دے گا، خدا روا نبی کی امت کے لیے اپنے ہاتھوں کو گرا دے، زہرا نے فرمایا خدا سب کو بتا دوں پھر ہمارے اللہ